فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذ جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين یہ بات تو بار بار سامنے آ چکی ہے کہ سورہ نساء میں تین گروہوں سے خطاب ہے، امت مسلمہ سے، ان میں جو منافقین شامل تھے ان سے، اور اہل کتاب سے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ پہلے کسی ایک گروہ سے پورا خطاب ہو جائے، پھر دوسرے سے، پھر تیسرے سے.
یعنی جیسے دنیا میں کتابوں کا عام تصانیف کا دستور ہے کہ ایک چیپٹر، دوسرا چیپٹر، تیسرا چیپٹر، اور ایک چیپٹر میں ایک مضمون کو مکمل کیا جاتا ہے، پھر دوہرا کر وہ مضمون دوبارہ نہیں آتا. یہ آسمانی کتابوں کا اسلوب یہ ہے کہ دوہرا دوہرا کر بھی باتیں آتی ہیں، وقفے وقفے سے آتی ہیں، تکرار کے ساتھ بھی آتی ہیں، اعادے کے ساتھ بھی آتی ہیں. اور خاص طور پر اس میں چونکہ خطاب کا انداز ہے تو اس میں تحویل خطاب ایک خاص بات ہے کہ جو اگر نہ سمجھی جائے تو بسا اوقات بعض آیات کا مفہوم سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے. جیسے ابھی میں آپ سے مخاطب ہوں، یہ خطاب ہے، کبھی میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، کبھی میں ان سے گفتگو کر رہا ہوں، کبھی ایسا بھی ہوگا جو یہاں موجود نہیں ہے اس سے گفتگو شروع کر دوں گا، کوئی صدر مشرف صاحب سے بات کہنی شروع کر دوں گا، کبھی ایسا ہوگا کہ جو موجود ہیں انہیں غائب تصور کر کے غائب کے سیغے میں بات کروں گا. تو یہ خطاب کے اندر انداز ہوتا ہے. اور آج کے درس میں خاص طور پر ایک آیت کے جو مشکلات القرآن میں سے شمار کی جا سکتی ہے اس کا حل ممکن نہیں ہے جب تک کہ اس اصول کو پیش نظر نہ رکھیں. یہ جو تین خطاب ہیں اس سورہ مبارکہ میں، ان میں اب ہم مطالعہ کر رہے ہیں اس حصے کا جو 60ویں آیت سے شروع ہوا ہے، اور اس میں خطاب ہے منافقین سے. اگرچہ یہ بات بار بار میں نے آپ سے کہی ہے کہ براہ راست یا ایھا الذین نافقوا یا ایھا المنافقون، اس صیغے سے کہیں بھی منافقین کو خطاب نہیں کیا گیا، بلکہ ان سے بھی جو بات ہوتی ہے وہ یا ایھا الذین آمنوا کے حوالے سے، اس لیے کہ ایمان کے مدعی وہ تھے، ایمان کے دعوے دار تھے، قانون المسلمان تھے. اس لیے در حقیقت آیت کا مضمون بتاتا ہے کہ روح سخن کس کی طرف ہے، یہ مومنین صادقین کی طرف ہے یا ایسے مسلمانوں کی طرف ہے کہ چاہے ان کے دلوں میں ابھی ایمان راسخ نہیں ہے لیکن کوئی نفاق بھی نہیں ہے، یا یہ کہ منافقین کی طرف ہے روح سخن. یہ انسان آیت کے مضمون پر غور کر کے پھر نتیجہ اخذ کرتا ہے. اچھا، منافقین سے خطاب کے ضمن میں میں نے عرض کیا تھا کہ تین چیزوں کو زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے سورہ نساء میں. ایک یہ کہ منافقین پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی اطاعت بہت گراں گزرتی تھی. ٹھیک ہے، ہم قرآن پر ایمان لائے، اللہ پر ایمان لائے، قرآن میں جو بات آئے گی مانیں گے، تو یہ تو خود انسان ہے جیسے ہم انسان ہیں، ان سے خطا ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے، ہم ان کی بات کو اپنے اوپر لازم نہیں سمجھتے. یہ ان کا ایک سب سے پہلا مسئلہ تھا جس پر تفصیل سے گفتگو ہوئی ہے، نمبر ایک پر اسی موضوع پر خطاب ہوا. دوسری بات جو ان پر بہت شاخ تھی وہ قتال فی سبیل اللہ. اب دور آ گیا تھا، جو بھی دعوت و تحریک تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ اس آخری مرحلے میں داخل ہو چکی تھی جبکہ قتال ہو رہا تھا، جنگ ہو رہی تھی. اور جیسا کہ میں نے بارہ عرض کیا، جنگ میں جب بھی کوئی شخص شریک ہوتا ہے وہ گویا کہ جان ہتھیلی پر رکھ کر جاتا ہے، واپس اگر آ گیا تو یہ گویا کہ ایک بونس ہے، یہ تو اس کے لیے ایک مال غنیمت کے طور پر وہ اپنی جان واپس لے آیا ہے. تو یہ شے بھی ان پر بہت بھاری گزرتی تھی، نمازیں پڑھوا لو، روزے رکھوا لو، ٹھیک ہے، لیکن یہ کیا؟ اور اس میں پھر وہ خاص طور پر سمجھتے تھے کہ یہ ایڈونچرزم ہے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ خام خواہ مہم جوئی کر رہے ہیں. بھئی آپ اپنی دعوت پھیلائیے تبلیغ کے ذریعے سے، تعلیم کے ذریعے سے، نصیحت کے ذریعے سے، یہ خام خواہ جو ہے. اور پھر اس کے معاملہ بھی یہ کہ قریش کے ساتھ ٹکر مول لے لینا، یہ تو کوئی سمجھ کی بات نہیں ہے. اور اس میں پھر بڑھتے بڑھتے ان کے اندر ایک عداوت پیدا ہو گئی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ انہوں نے ہمیں اس مصیبت میں ڈال دیا، ہم ایمان تو لے آئے تھے کیونکہ مدینے کہ قرآن مجید کی دعوت ان کے سامنے آئی حضرت موسیٰ بن عمیر کے ذریعے اور حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم کے ذریعے قرآن پر ایمان لے آئے. اب انہیں اس وقت تک اندازہ نہیں تھا کہ ایمان لانے کا مطلب کیا ہے، اس کے کیا کچھ تقاضے اور مطالبے سامنے آ سکتے ہیں. تو جب یہ مطالبے سامنے آئے تو اب ان کا جو ہے وہ دل وہ اپنی جگہ پر لرزنے لگا اور پاؤں جو ہے کانپنے لگے. تو یہ کیفیت جو تھی، اور اس میں انہیں محسوس ہوا کہ یہ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم خام خواہ کو یہ قریش کے ساتھ جو ہے یہ لڑائی بول لے لی ہے، اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی، ہمیں تبلیغ کے ذریعے سے، دعوت کے ذریعے سے اپنی بات پہنچانی چاہیے تھی. تو یہ ہے وہ پس منظر جس میں پھر وہ قتال سے بھی ابا کرتے تھے.
اس پر ہمارا ایک رکوع تو ہم پڑھ چکے ہیں. آج جو یہ آیات ہیں ان میں آپ دیکھیے گا کہ وہ دونوں مضامین دو آ رہے ہیں مل کر. حضور کی اطاعت کا مسئلہ بھی جو ان پر شاخ گزرتا تھا, اور قتال سے جان چرانا بھی, یہ دونوں مضامین جو ہے آج کی ان آیات میں آ رہے ہیں. فرمان عالم ترا الذین قیل لہم کفو ایدیکم, تم نے دیکھا نہیں, غور نہیں کیا ان لوگوں کے حال پر جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ رکے رکھو. مکے میں 12 برس تک حکم یہی تھا, ہاتھ رکے رکھو. اگرچہ اس کے ساتھ یہ بھی تھا چاہے تم پر مار پڑے, تمہیں ستایا جائے, یہاں تک کہ تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں, یہاں تک کہ تمہیں زندہ جو ہے انگاروں پر بھون دیا جائے, تمہیں جوابی کارروائی نہیں کرنی, اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. تو اس وقت بہت سے جوشیلے لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ حضرت ہمیں بھی لڑنا چاہیے, آخر اس طرح جو ہے ہم بھیڑوں بکریوں کی طرح ان کے ظلم و ستم جو ہے برداشت کرتے رہے, کب تک ہمیں جنگ کی اجازت دیجیے. اور حضور فرماتے تھے نہیں, ابھی اجازت نہیں ہے. مدینے میں آ کر صورتحال بدل گئی, اب جنگ لازم کر دی گئی. ابتدا میں تو جنگ کی اجازت دی گئی اور اس کے بعد پھر وقت آیا کہ اس کو لازم کر دیا گیا. تب بعض ہو سکتا ہے کہ مہاجرین میں سے بھی ہوں, لیکن یہ کہ خاص طور پر منافقین مکہ کے لیے یہ بات بڑی شاخ گزر رہی تھی. الم ترى الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم, کیا تم نے غور نہیں کیا ان لوگوں کے حال پر کہ جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ بندھے رکھو, روکے رکھو, واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ, اور نماز قائم رکھو اور زکات دیتے رہو. یعنی ابھی ان چیزوں کے ذریعے سے تمہاری تربیت مطلوب ہے, یہ کام کرتے رہو. فلما کتب علیہم القتال, تو اب جبکہ ان پر جنگ فرض کر دی گئی. یہ کتبہ کا لفظ جو آتا ہے قرآن مجید میں, یہ کسی چیز کی فرضیت اور وجوب کے لیے آتا ہے. کتب علیکم الصیام, تم پہ روزہ رکھنا فرض کر دیا گیا. کتب علیکم القتال, تم پر جنگ فرض کر دی گئی. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر الوصیہ, لکھ دی گئی ہے تم پر, واجب کر دی گئی ہے تم پر, جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آئے اور وہ کوئی مال چھوڑ رہا ہو تو وصیت کرے. یا ان الصلاۃ کادت علی المؤمنین کتابا موقوتا, کتابا موقوتا. تو یہ جو ہے کتابا موقوتا, یہ بھی شریعت کے لیے لفظ آتا ہے کسی چیز کے حلال اور حرام ہونے کے لیے. حضور کے لیے جو یہ چار الفاظ آئے ہیں, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب, تو یعلمہم الکتاب سے مراد ہے شریعت کی تعلیم دینا, والحکمہ اور حکمت کی تعلیم دینا, احکام شریعت کی بھی حکمتیں سمجھانا, اور ایک بلندر سطح پر اس کائنات کے اندر جو کہ ما بعد الطبیعات عبور ہے ان کی حکمت سمجھانا. فلما کتب علیہم القتال, جب ان پر جنگ فرض کر دی گئی, اذا فریق منہم یخشون الناس کخشیت اللہ او اشد خشیہ, تو تم دیکھتے ہو کہ ان میں سے بعض لوگ وہ ہیں جو اب لوگوں سے ایسے ڈر رہے ہیں جیسے کہ اللہ سے ڈرنا چاہیے, بلکہ اس سے بھی زیادہ ڈر رہے ہیں. اللہ کا خوف, چونکہ یہ لوگ منافق ہیں, اللہ کا خوف ان کے دلوں میں اتنا نہیں ہے جتنا کہ ان کفار کا خوف ہے, جتنا کہ قریش کا خوف ہے, جتنا ان سے ڈر رہے ہیں. تو تم دیکھتے ہو اذا فریق منہم یخشون الناس کخشیت اللہ او اشد خشیہ, وقالوا, اور وہ کہتے ہیں ربنا لما کتبت علینا القتال, پروردگار کیوں تو نے ہم پر یہ جنگ فرض کر دی ہے, کیوں یہ اللہ اپنی راہ کے اندر لڑائی لڑنا, جنگ کرنا فرض کر دیا ہے. لولا اخرتنا الی اجل قریب, کیوں نہ تو نے ہمیں مزید مہلت دی ایک کچھ اور مدت کے لیے, اسے ابھی اور ٹال دیتا, یہ وقت اس کے لیے ابھی مناسب نہیں آیا ہے ہماری سمجھ میں, لہذا اس کو اور ٹال دیا جاتا, ہمیں کچھ اور مہلت دے دی جاتی. قل, اے نبی ان سے کہہ دیجئے, متاع الدنیا قلیل, یہ تم سب کچھ اس لیے کہہ رہے ہو کہ تمہیں دنیا بہت محبوب ہے, تو جان لو کہ دنیا کا ساز و سامان قلیل ہے. یہ قلیل کا لفظ عربی زبان میں دونوں معنی میں آتا ہے, انگریزی میں اے لٹل کا کچھ اور مفہوم ہے اور دی لٹل کا کچھ اور مفہوم ہے, دی لٹل نہ ہونے کے برابر, اے لٹل کچھ کسی درجے میں. تو یہ جو دنیا کا ساز و سامان ہے یہ تو نہ ہونے کے برابر ہے, آخرت کے مقابلے میں جب اسے لاؤ گے, ایک فائنائٹ اور ایک انفائنائٹ,
ایک محدود زندگی ہے، موت آ کر رہنی ہے، اور ایک وہ انفائنائٹ زندگی ہے جس کا کبھی جو ہے وہ اختتام ہوگا ہی نہیں. کیا تقابل اس میں ہو سکتا؟ فائنائٹ اور انفائنائٹ میں کوئی ریشیو پروپورشن نہیں. فما متاع الحیات الدنیا قلیل والآخرت خیر لمن اتقى. اور آخرت جو کہ ابدی ہے، ہمیشہ کی ہے، جو حقیقی زندگی ہے، وہ بہت بہتر ہے ان کے لیے جو تقوی کی روش اختیار کرے. اور تقوی کیا ہے؟ جو اللہ کا حکم آئے سر تسلیم خم. جس مرحلے میں جو حکم تھا، مکے میں حکم تھا مارے کھاؤ، ہاتھ پہ اٹھاؤ، سر تسلیم خم. اب حکم آیا اس کے بعد جو تم سے جنگ کرتے ہیں جنگ کرو، سر تسلیم خم. مکے میں کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے تھے، سر تسلیم خم. اور یہاں آ کر حکم ہو گیا کہ بیت المقدس کی طرف رخ کرو، سر تسلیم خم. یہ تقویٰ ہے. اللہ کا جو حکم جس وقت آئے اس میں یہ ہے کہ رد و بدل تو ہوگا، حالات بدلیں گے، اور جو یہ پروسیس ہے ریولیوشن کا، ریولیوشنری پروسیس، اس میں مدارج اور مراحل آئیں گے. ایک مرحلے کا حکم وہ تھا کفو ایدیکم، اور ایک مرحلے کا حکم یہ ہے کہ قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، نکلو اللہ کے راستے میں. اس لیے والآخرت خیر لمن اتقى، جس وقت جو حکم آئے سر تسلیم خم کرو. ولا تظلمون فتیلا، اور دیکھو تم سے بال برابر بھی، دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، تمہارا حق نہیں مارا جائے گا. تم اللہ کی راہ میں انفاق کرو گے، قتال کرو گے، بھرپور صلہ مل جائے گا. یہ جو عربی زبان میں الفاظ آتے ہیں، ظاہر بات ہے کہ ان کا جو مشاہدہ تھا اس سے وہ الفاظ اخذ کیے جاتے ہیں. فتیل کہتے ہیں عربی زبان میں. آپ کبھی کھجور کھائیں تو کھجور کو جب آپ توڑیں گے یا کھولیں گے، شک کریں گے، تو دیکھیں گے کہ اس کی گٹھلی کے ساتھ ایک چھوٹا سا دھاگا بندھا ہوتا ہے. یوں سمجھیے کہ یہ ناف ہے کھجور کی گٹھلی کے ساتھ جوڑنے والا، کھجور کو جیسے ماں کے رحم کے ساتھ وہ ناف جو کہلاتی ہے، وہ جو ہے بچے کو جوڑے ہوئے ہے، اس طریقے سے اس کو کہتے ہیں فتیل. بہت ہی چھوٹی، بہت ہی حقیر سی شے. تو فرمایا اتنا بھی اللہ تعالیٰ تم پر ظلم نہیں کرے گا، بلکہ تمہارے اعمال، تمہاری قربانیاں، تمہارے سرفروشیاں، اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ سب ان کا حساب ہے اور بھرپور جزا ملے گی. باقی رہ گیا اگر تم موت سے ڈرتے ہو، اینما تکونو یدرککم الموت، جہاں کہیں بھی ہوگے موت تو تمہیں آ لے گی. ولو کنتم فی بروج مشیدہ، چاہے تم ایسے قلعوں کے اندر ہو کہ جن کا پورا استحکام کر لیا گیا. یہ مشیر جو ہے اور مشیدہ، جسے آج کل ہم کہیں گے ری انفورس کانکریٹ، پچھلے زمانے میں اسی طرح ہوتا تھا سیسا پلائی ہوئی دیوار، تو جسے پوری طریقے سے جو سیمنٹ سبسٹنس ہو بہت مضبوط ہو اور اس کو توڑنا مشکل ہو، تو اس طرح کی دیواروں کے اندر، اس طرح کی دیواروں کے بنے ہوئے فصیلوں کے اندر، جو قلعوں کے اندر ہوگے تب بھی موت تو آ جائے گی. موت کو کوئی راستہ روک نہیں سکتا، موت کو کوئی فصیل روک نہیں سکتی. یہ نہیں ہے کہ گھروں میں بیٹھے رہو گے تو موت نہیں آئے گی، موت کو تو اپنے وقت پر آنا ہے. اینما تکونو، جہاں کہیں بھی ہوگے، یدرککم الموت، ادرک یدرکو، پا لینا، موت تمہیں پا لے گی. جیسے کہ سورہ جمعہ میں کہا گیا ہے کہ وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو، ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ موت خود آ کر تم سے ملاقات کر لے گی، وہ تو آگے بڑھ کے تمہیں لے لے گی. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ. اب یہاں معاملہ آ رہا ہے، وہ حضور کے ساتھ ایک عناد کا معاملہ، دشمنی کا معاملہ، بغض کا معاملہ. اور اگر انہیں کوئی بھلائی مل جاتی ہے، اِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، کسی مہم پر بھیجا، کامیاب ہو کر لوٹ آئے، یقولوا ھٰذِهِ مِنْ عِندِ اللہ، تو بہت مومنانہ شان کے ساتھ کہتے ہیں یہ تو بڑا اللہ کا فضل ہوا ہے، بڑا اللہ کا کرم ہوا ہے، یہ تو اللہ کی ہم پر بڑی مہربانی ہوئی ہے، یہ فتح تو ہمیں اللہ نے دلوائی ہے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر کہیں کوئی تکلیف آ گئی، مصیبت آ گئی، کہیں مہم کے اندر ناکامی ہو گئی، نقصان ہو گیا جانی و مالی، یَقُولُ ھٰذِهِ مِنْ عِندِكَ، تو وہ آ کر کہتے ہیں اے محمد یہ آپ کی غلطی کی وجہ سے ہوا ہے، آپ کی پلاننگ غلط تھی، آپ نے صحیح وقت کا انتخاب نہیں کیا. یا جیسے کہ آج کل کہا جا رہا ہے امریکہ میں کہ بش کی بڑی غلطی تھی کہ اس نے مناسب تعداد کے اندر فوج نہیں بھیجی عراق کے اندر. تو
تو یہ اس طرح کی باتیں پھر آ کر حضور پر وہ پھر زبان تان دراز کرتے تھے، عظیم عندک، یہ آپ کی غلطی سے ہوا ہے، یہ آپ کی طرف سے ہوا ہے، یہ آپ کی وجہ سے ہوا. قل، کہہ دیجئے اے نبی، کل من عند اللہ، جو بھی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. فتح آتی ہے تو اللہ کی طرف سے، شکست ہوئی ہے تو اللہ کی طرف سے. اب یہاں ذرا فلسفہ جو ہے اسلام کا، اس کا ایک موضوع سمجھ لیجئے. وہ کیا ہے کہ انسان اپنے اعمال کا کاسب تو ہے، خالق نہیں ہے. میں چاہتا ہوں اس گھڑی کو اٹھاؤں، ارادہ میرا ہے، میں اٹھا نہیں سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو. کتنی فزیکل فورسز ہیں کہ جو اس میں انوالوڈ ہیں، اس گھڑی پر ہوا کا پریشر کتنا ہے، پھر یہ کہ میرا یہ ہاتھ، میں ارادہ کروں اسی وقت اللہ تعالیٰ فالج گرا دے اس کے اوپر، میں نہیں اٹھا سکتا. لہذا کسی خیال، کسی کام کا ارادہ کرنا ہماری طرف سے ہے، لیکن خلق عمل جو ہے، واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ ہی نے تمہیں بھی پیدا کیا، جو کچھ تم عمل کرتے ہو اس کا بھی خالق وہی ہے، البتہ اپنے ارادے کی وجہ سے کاسب تم ہو جاتے ہو. اب چاہے ہم اسے اپنی طرف منسوب کر لیں اور چاہے اللہ کی طرف منسوب کر لیں، یہ گھڑی مجھ سے اللہ نے اٹھوائی ہے یا یہ گھڑی میں نے اٹھائی ہے، دونوں باتیں کہی جا سکتی ہیں. ارادہ میرا تھا لہذا گویا کہ میں نے اٹھائی، خلق عمل اللہ کی طرف سے تو گویا کہ اللہ نے اٹھوائی. تو فرمایا قل کل من عند اللہ، اب چونکہ خیر یا شر جو بھی آ رہا ہے اللہ کی اذن سے آ رہا ہے، چاہے اس کے دوسرے اسباب ہیں. میں نے بارہا مثال دی ہے کہ ایک درویش جا رہا تھا اور جاتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا جو رب کرے سو ہو، جو رب کرے سو ہو، جو رب کرے سو ہو. ایک شخص نے اٹھا کے سر پر پتھر مارا، اس نے پلٹ کر دیکھا تو کہا مجھے کیا دیکھتے ہو، جو رب کرے سو ہو، جو رب کرے سو ہو. کہنے لگے ہاں بھائی، مجھے تو یہ پتھر لگا ہے رب کے مارنے سے، لیکن میں دیکھ رہا تھا بیچ میں منہ کالا کس کا ہو گیا، یعنی تم نے جو مارا ہے پتھر، تم اپنے جرم کے جواب دے اللہ کے ہو گئے، اللہ کے سامنے. ہاں لاکھ تم کوشش کرتے مجھے پتھر نہ لگتا اگر اللہ نہ چاہتا، تمہارا نشانہ چوک جاتا، میں اہل وقت پہ ذرا ایسی حرکت کر دیتا کہ وہ مجھے پتھر نہ لگتا. تو یہ دونوں فیکٹرز تھے. اصلاً تو اللہ اگر نہ چاہتا تو پتھر نہیں لگ سکتا، تو میں کہہ سکتا ہوں کہ مجھے پتھر اللہ نے مارا ہے، لیکن یہ کہ بیچ میں تم سبب بن گئے نا، تو تمہارا یہ بیچ میں منہ کالا کس کا، بس صرف یہ دیکھ رہا تھا میں، باقی مجھے پتھر لگا ہے تو اللہ کے مارے لگا ہے. تو یوں سمجھو قل کل من عند اللہ، جو بھی کچھ ہے اللہ کی طرف سے ہے. فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا، تو کیا ہو گیا ہے ان لوگوں کو، یہ کوئی بات سمجھ کر نہیں دیتے، کوئی بات ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی، ایمان کے حقائق تک سے یہ بالکل نا آشنا ہے، ان چیزوں کو نہیں سمجھ رہے. اب ما اصابک من حسنت، اب یہاں پہ ان سے خطاب کیا جا رہا ہے. ابھی تک تو یہ صیغہ غائب میں تھا کہ ان میں ان کا کیا حال ہے، یقولو ھذہ من عندک، انہوں نے کہا، صیغہ غائب میں. اب اللہ ان سے مخاطب ہے. ما اصابک من حسنت فمن اللہ، دیکھو جو بھی خیر تم پر آتی ہے وہ واقعی اللہ کی طرف سے ہے. وما اصابک من سیئت فمن نفسک، اور جو بھی برائی تم پر آتی ہے وہ تمہارے نفس کی وجہ سے آتی ہے. اب دونوں چیزیں اپنی جگہ رکھیے کہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی شے نہیں آ سکتی، لہذا چاہے کوئی تکلیف دہ شے ہے، چاہے کوئی مسرت افزا اور مسرت بخش شے ہے، اللہ کی طرف سے ہے. لیکن اس کا جو دوسرا پہلو ہے، دوسرا فیکٹر ہے، تم نے نیکی کا ارادہ کیا، اللہ نے نیکی کی توفیق دے دی. تم نے غلط سوچا، اس کے نتیجے میں اللہ نے اس کا نتیجہ جو ہے وہ سینکشن کر دیا کہ اس غلط بات کی سزا ان کو مل جانی چاہیے، لیکن وہ تمہاری غلطی کی وجہ سے ہوا. جیسے کہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ سورہ آل عمران میں غزوہ احد پر تبصرہ کرتے ہوئے کہ اے مسلمانوں، ہم سے تم شکوا نہیں کر سکتے، لقد صدقکم اللہ وعدہ استحسنہم باذنہ حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما تحبون، تمہیں تو ہم نے فتح دے دی تھی اور وہ دشمن تمہارا بھاگ رہا تھا، تم پیچھا کر رہے تھے، لیکن وہ جو 35 افراد نے، تیر اندازوں نے نافرمانی کی اپنے کمانڈر کی، یہ اس کی سزا ہے جو اللہ نے دی ہے. اللہ چاہتا تو کنڈون کر دیتا، معاف کر دیتا، سزا نہ دیتا، لیکن اللہ نے سینکشن کر دیا، ہاں سزا دو، سزا ملنی چاہیے.
تاکہ آئندہ کوئی سبق ہو، ان کی تربیت ہو، انہیں معلوم ہو جائے کہ ان ڈسپلن کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے اور سم و تعاد کے اندر رکھنا ڈالنے سے کیا نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ ایک ہے اپنا ہمارا معاملہ اور اس پر کوئی نتیجہ مترتب ہونا، وہ اللہ چاہے تو مترتب ہوگا، نہیں چاہے گا تو نہیں ہوگا۔ تو یہاں خطاب ان سے ہو گیا کہ ماں سابقہ من حسن، اب یہ اس میں آداب بھی ہے، ادب بھی ہے، اللہ پر ایمان ہے تو ادب اس میں ہے کہ جو بھلائی ملے اسے اپنی طرح بالکل منسوب نہ کرنا کہ میں نے کوئی نیکی کی تھی اس کا صلہ نہیں، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا کرم ہے، میں اس قابل نہیں تھا، میں اس کا اہل نہیں تھا، اور اگر کوئی آ گئی اللہ کی طرف سے آزمائش، کوئی تکلیف، تو میرا قصور ہے، میری کوتاہی ہے، یہ میری وجہ سے ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش آ گئی ہے۔ تو یہ ہے ادب، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو انسان کے معاملات ہیں ان میں ادب کا پہلو بھی ہے۔ اس کے بعد اسی آیت کے اندر اب رخ پلٹ گیا، اب حضور سے خطاب ہو گیا، وارسلناک للناس رسولا، اور اے نبی ہم نے تو آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے، آپ کا کام ہے سمجھانے کی کوشش کرنا، نہیں سمجھتے تو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا معاملہ ہو جائے، اور سب کچھ سمجھ کر بھی ڈٹائی کرتے ہیں تب بھی اللہ کا معاملہ، ان کا حق جو ہے پورا کا پورا حق و حقدار رسید ان کو مل جائے گا۔ بعض لوگ سمجھنے کے باوجود نہیں سمجھتے، بعض لوگ تو سوئے ہوتے ہیں ان کو جگانا آسان ہے، اور جو جاگے ہوئے بنے ہوئے ہیں سوئے ہوئے انہیں کون جگائے گا، وہ تو اصل میں ہے تو جاگے ہوئے لیکن وہ بنے ہوئے ہیں سوئے ہوئے، تو انہیں کون جگا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے وارسلناک للناس رسولا وکفا باللہ شہیدا، اور اللہ کافی ہے، شہید کے یہاں دونوں معنی ہو سکتے ہیں، شہید گواہ، اللہ گواہ کے طور پر کافی ہے کہ آپ نے اپنا حق رسالت اور فریضہ تبلیغ ادا کر دیا، اور شہید کے معنی مددگار کے بھی ہیں، اللہ آپ کے لیے کافی ہے مدد کے لیے، آپ فکر نہ کریں ان منافقین کی دیشہ دوانیوں سے، اور ان کی جو لنترانیاں ہیں، اور ان کی جو زبان درازیاں ہیں، اور جس طریقے سے یہ آپ پر حملے کرتے ہیں، آپ فکر نہ کیجئے، یہ کچھ بگاڑ نہیں سکیں گے، اللہ کافی ہے مدد کے لیے۔ تو لفظ شہادت کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، شہیدا یشہدو، شاہدن، شہیدا یشہدو موجود ہونا، شاہد جو موجود ہو، یہ ہے اس کا لفظی ترجمہ اصل، لیکن اس سے دو اضافی مفہوم پیدا ہوتے ہیں، جو موجود ہوگا کسی وقوع کے وقت وہی تو گواہی دے سکے گا، اسی کی گواہی معتبر ہے، صاحب میں موجود تھا جب یہ معاملہ ہوا ہے، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا اس نے گولی چلائی ہے، اب یہ گواہ ہے، جسے آپ کہتے ہیں چشم دید گواہ، تو موجود ہوگا تو گواہی دے گا۔ اسی طرح آپ کا کوئی بہت بڑا دوست ہے، گہرا دوست ہے، جگری دوست ہے، اور آپ پر کوئی آفت ہے، کسی نے حملہ کر دیا ہے، تو وہ مدد کرتا آپ کی اگر موجود ہوتا، موجود ہی نہیں تو مدد کیسے کرے گا۔ تو اس سے دو مفہوم جو ہے اس لفظ شہادت کے پیدا ہوئے، گواہی دینا اور نمبر دو مدد کرنا، وکفا باللہ شہیدا، یہ سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں بھی آیا ہے، وَإِنْكُمْ تُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّثْلِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اے لوگوں اگر تمہیں واقعی یہ شک ہے اس کتاب کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو ہے موضوع کر لیا ہے، خود ہی گھڑ لیا ہے، خود ہی تعلیف کر لی ہے اس کی، تو تم بھی ایک سورت بنا کر لے آؤ، اور سب اپنے مددگاروں کو بلا لو، اللہ کے سوا تمام مددگاروں کو، سارے شعراء، خطباء، ادباء، بلا لو سب کو، یہاں تک کہ جو کاہن لوگ ہیں وہ جو اپنے موکل ہوتے ہیں، وہ جن، ان کو بھی بلا لیں، اور سب مل جل کر قرآن مجید کی سورتوں کی طرح کی ایک سورت ہی تصنیف کر کے لے آؤ۔ تو وہاں شہداء کے کیا معنی ہے؟ مددگار۔ تو فرمایا وکفا باللہ شہیدا، اللہ گواہی کے لیے بھی کافی ہے کہ آپ نے حق رسالت ادا کر دیا۔ وہ جو حضور نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر اپنے خطاب کے بعد جو گواہی لی تھی پورے 1,25,000 کے مجمع، الا هل بلغتو، میں نے پہنچا دیا کہ نہیں، اور جواب دیا ہے 1,25,000 کے مجمع نے، انا نشہد انک قد بلغت الرسالت و ادیت الامانت و نصحت الامت و کشفت الغمت، جی ہاں حضور ہم گواہ ہیں، آپ نے حق رسالت ادا کر دیا، آپ نے حق امانت ادا کر دیا، قرآن امانت تھی آپ کے پاس، اللہ نے ہمارے لیے نازل کیا تھا، آپ پر نازل کیا تھا، آپ کے پاس امانت تھی ہمارے لیے، آپ نے امانت پہنچا دی، اور آپ نے ہماری خیر خواہی کا حق ادا کر دیا،
اور آپ نے تمام گمراہیوں کے جو گھٹا ٹوپ اندھیرے تھے ان کو چھانٹ دیا، ان کا پردہ چاک کر دیا، یہ گواہی لی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جا کر کہہ سکیں اے اللہ میں اپنا فرض ادا کر آیا تھا، جو تیرا کلام آیا تھا میں نے پہنچا دیا تھا۔ وکفا باللہ شہیدا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ۔ اب یہ وہ اطاعت والی بات بھی آ گئی دوبارہ، جو اطاعت کرتا ہے رسول کی، در حقیقت وہ اطاعت کرتا ہے اللہ کی۔ وہ کیوں کر رہا ہے اطاعت؟ اللہ کے رسول ہیں اس لیے اطاعت کر رہے ہیں، یہ شخصی اطاعت محمد کی نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے اللہ کے رسول کی اطاعت، تو حقیقت میں اطاعت اللہ کی ہے۔ یہ وہی جو اطاعت بڑی شاخ گزرتی تھی ان پر، تو یہاں پر وہاں پر بھی بہت واضح فرمایا تھا، یہاں پھر دوہرا کر میں نے کہا تھا قرآن مجید میں مضامین تکرار کے ساتھ، اعادے کے ساتھ دوہرا دوہرا کراتے ہیں۔ نہیں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے اس نے حقیقت میں اللہ کی اطاعت کی۔ حضور نے اس کو کھول کر بیان کیا ہے، من اطاعنی فقد اطاع اللہ، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، ومن عصانی فقد عصى اللہ، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، ومن اطاع امیری، اور جس نے میرے نامزد کردہ امیر کی اطاعت کی، فقد اطاعنی، اس نے میری اطاعت کی، ومن عصى امیری فقد عصانی، اور جس نے میرے نامزد کردہ مقرر کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی، ومن تولى، اور اے نبی جو رخ موڑ لے، پیٹ موڑ لے، بات تسلیم نہ کرے، عمل نہ کرے، فما ارسلناک علیہم حفیظا، تو ہم نے آپ کو ان پر داروغہ بنا کر نہیں بھیجا ہے۔ کہیں کو لفظ آتا ہے مسیطر، لست علیہم بمسیطر، آپ کو ٹھیکے دار تو نہیں ہے ان کے، اللہ تعالیٰ آپ سے لا تسألوا عن اصحاب الجحیم، آپ سے جہنم والوں کے بارے میں یہ سوال نہیں کیا جا رہا ہے، محمد کیوں گئے یہ جہنم میں، ہم نے تمہیں بھیجا تھا، تم نے ہدایت کیوں نہیں دی ان کو، نہیں یہ ذمہ داری آپ کی نہیں، وہ تو ان کا اپنا معاملہ ہے، آپ کا کام جو تھا آپ نے پہنچا دیا، آگے ان کا طرز عمل یہ خود اس کے جواب دے ہیں، ذمہ دار ہیں۔ ہاں کہیں تبلیغ میں کوتاہی رہ جائے تو پھر یہ کہ رسول کے پکڑے جانے کا امکان ہے، یہ تو صرف ایک سے تھوڑی سی خطا ہوئی تھی، وہ بھی رسالت کی ادائیگی میں نہیں تھی، صرف یہ کہ وہ اللہ کی اجازت آئے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے، قوم سے، قوم کی ہٹ دھرمی سے، قوم کے تعصب سے، قوم کے کفر پر اصرار اور اڑ جانے سے اتنے قبیلہ خاطر ہوئے کہ قوم کو چھوڑ کر چلے گئے، انتظار نہیں کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایکسپریس پرمیشن آنے کا، رسول اپنی قوم کو چھوڑ کر نہیں جا سکتا جب تک کہ اللہ کی طرف سے واضح اجازت نہ آ جائے کہ اب ٹھیک ہے اب تم جاؤ۔ بس اس خطا کے اوپر آپ کو معلوم ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام پکڑے گئے، قید ہوئے، قید بھی کہاں ہوئے، وہیل مچھلی کے پیٹ میں، اور پھر جو ان کو اگلا ہے اس وہیل نے ساحل کے اوپر، تو کس درجے سقیم تھے، ظاہر بات ہے کھال ادھر گئی ہوگی، ڈائجسٹو جوسز نے تو کام شروع کیا ہی ہوگا نا، آخر جتنی دیر بھی پیٹ میں رہے ہیں گلی ہوئی کھال کے ساتھ وہ اس نے اگل دیا، اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں صحت بھی دی اور ان کی اس توبہ کو قبول کر لیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وہ اس پیٹ کے اندر مچھلی کے یہ تسبیح کرتے رہے جسے آیہ کریمہ کہتے ہیں۔ تو فرمایا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولى فما ارسلناک علیہم حفیظا، آپ کو داروغہ نہیں ہے، آپ مسئول نہیں ہیں، آپ ان کے نگران اور نگہبان نہیں ہیں۔ ویقولون طاعۃ، اب ان کا ایک اور طرز عمل، حضور کی مجلس میں جب بھی کوئی بات آئی طاعۃ، حاضر ہیں اطاعت کریں گے، یہ اطاعت کا گویا کہ بڑا انشراح صدر کے ساتھ اعلان، حضور طاعۃ، اطاعت حاضر۔ فیضا برزو من عندک، جب یہ آپ کے پاس سے اٹھ کر چلے جاتے ہیں، بیت طائفۃ منہم غیر الذی تقول، تو اب ان میں سے ایک گروہ آپس میں سرگوشیاں کرتا ہے اس چیز کے خلاف کے جو وہ یہاں کہہ کر گئے۔ اچھا بات آئی ابھی تو اصل میں آتا ہے رات گزارنے کو، تو اس میں یہ کہ رات کی تاریکیوں کے اندر مشورے اور سرگوشیاں، بات آئی ابھی تو، لیکن یہ کہ اس کا پھر اطلاق عام ہے، آپ کسی گوشے میں جا کر علیحدہ ہو کر چھپ کر باتیں کر رہے ہیں، تو یہ منافقین جو ہیں حضور کی مجلس میں تو کہتے ہیں ہم نے قبول کیا اطاعت، سر تسلیم خم، فیضا برزو بن ہندے کا، جب آپ کے پاس سے باہر چلے گئے،
بیت طائفۃ منہم، تو ان میں سے ایک گروہ جو ہے مشورے کرتا ہے اور خسر فسر کرتا ہے، سرگوشیاں کرتا ہے، غیر الذی تقول، اس کے برعکس جو یہاں وہ کہہ کر گئے ہیں، واللہ یکتب ما یبیتون، اب اس میں بڑا غضب ہے، اللہ لکھ رہا ہے اسے کہ جو یہ سرگوشیاں کرتے ہیں، جو خفیہ مشورے یہ کرتے ہیں آپ کے خلاف، اور جو اپنے دل کا غیظ اور غضب نکالتے ہیں آپ کے خلاف بول کر آپس میں اپنی محفل میں، اگر مومنین صادقین کے سامنے کریں گے تو گردن اڑا دیں گے، لہذا یہ آپس میں اپنے دل کا جو بغض اور بھڑاس جو ہے وہ نکالتے ہیں، واللہ یکتب ما یبیتون، جو بھی یہ علیحدگی میں خاموشی سے وہ جو کچھ باتیں کرتے ہیں اللہ لکھ رہا ہے، فاعرض عنہم، تو اے نبی ان سے اعراض کیجئے، ذرا تغافل کیجئے، نظر انداز کیجئے، یہ فلسفہ سمجھ لیجئے کہ منافقین کے بارے میں تدریجاً سختی آئی ہے، پہلے یہی کہا گیا مسلمانوں تم ان سے اعراض کرو، دفع کرو انہیں، ان کی طرف توجہ نہ کرو، اس لیے کہ ابھی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا تھا، جیسا میں نے بارہا عرض کیا ہے حقیقت نفاق کے موضوع پر، کہ یہ نفاق جو ہے اس کی تین سٹیجز ہیں، جیسے ٹی بی کی کسی زمانے میں تین سٹیجز شمار ہوتی تھی، تھرڈ سٹیج پر آ جائے تو لا علاج ہوتا تھا، اب تو خیر اس پر بھی علاج ہو جاتا ہے، لیکن تھرڈ سٹیج کا مطلب تھا کہ بس اب موت کا انتظار کرو، اب کوئی علاج نہیں ہے، پہلی سٹیج پر علاج کا امکان تھا، سیکنڈ پر بھی علاج کا امکان تھا، تھرڈ پر نہیں، اسی طریقے سے نفاق کی پہلی سٹیج یہ ہوتی تھی کہ وہ جھوٹے بہانے بنانے شروع کرتے تھے، حضور میں تو بالکل حاضر تھا، میں تیار تھا، میں تو آپ کے ساتھ نکلنے کے لیے کیا کروں، عین وقت پر بیوی جو ہے وہ بیمار ہو گئی، عین وقت پر بیوی گر گئی ہے، اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، گھر میں کوئی ہے ہی نہیں، نہ بچوں کا دیکھنے والا ہے نہ پالنے والا ہے، مجھے اجازت دے دیجئے، جھوٹا بہانہ بنایا، آپ نے کہا ٹھیک ہے رہ جاؤ، حضور یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، پھر بھی آپ کی شرافت اور مروت کے خلاف یہ بات تھی کہ کہتے کہ تو جھوٹا ہے، نہیں ٹھیک، وہ تو جو کمائی کرے گا اپنے لیے کرے گا، جو کھو رہا ہے اپنے لیے کھو رہا ہے، یہ تو موقع تھا اللہ کی رضا کے حصول کا اور اعلیٰ مراتب حاصل کرنے کا، یہ کھو رہا ہے تو اپنا کھو رہا ہے، دوسری سٹیج پر آ کر جھوٹی قسمیں کھاتے تھے وہ، اور وہ جو ہے کیا، جب انہیں محسوس ہوتا تھا کہ جب ہم کوئی بہانہ بناتے ہیں تو کچھ لوگ زیر لب مسکرا رہے ہوتے ہیں کہ ان کی تو عادت ہی ہے ہمیشہ ہی یہ جھوٹے بہانے کرتے ہیں، تو اب انہیں ضرورت محسوس ہوئی، خدا کی قسم اللہ گواہ ہے، واللہ تواللہ ہے، جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے، یہ سیکنڈ سٹیج تھی، تھرڈ سٹیج پر آ کر دشمنی پیدا ہو جاتی تھی، جیسے کہ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ حضور کے خلاف اب ایک دشمنی کی کیفیت پیدا ہو گئی، بغض، اور نہ صرف حضور سے بلکہ صالحین اور صادقین ایمان جو ہیں ان کے، کہ یہ لوگ ہیں، یہ پاگل ہیں، یہ بے وقوف ہیں، سفہا ہیں، یہ جٹ جب پکار آتی ہے چل پڑتے ہیں، دیکھتے نہیں نہ دائیں نہ بائیں، نہ اپنے بچوں کا خیال، نہ اپنے گھر کا خیال، نہ اپنے مال مویشی کا خیال، نہ یہ خیال کہ ابھی تو کھجور کی فصل تیار کھڑی ہے، جہاں اتاری تو ضائع ہو جائے گی، کچھ خیال ہی نہیں کرتے، پاگل ہے بالکل، لہذا ان سے بھی دشمنی، یہ بھی نہ جاتے تو ہم اور یہ ایک جیسے ہو جاتے، برابر ہو جاتے، اب یہ چونکہ آگے بڑھ گئے تو ہمارا پیچھے رہ جانا جو ہے نمایاں ہو گیا ہے، لہذا ان کی وجہ سے ہم نمایاں ہو رہے ہیں، تو اہل ایمان سے دشمنی اور خاص طور پر حضور سے دشمنی اور بغض، یہ نفاق کی وہ تھرڈ سٹیج ہے، لیکن اللہ تعالیٰ پہلی سیکنڈ سٹیج میں اور تھرڈ سٹیج کی بھی آغاز کے اندر ان کے لیے امکان رکھتا ہے، توبہ کر لو، باز آ جاؤ، ٹھیک ہو جاؤ، اس کے بعد پھر وہ وقت آتا ہے، سورہ نساء تک ابھی دروازہ کھلا رکھا گیا، لیکن پھر سورہ توبہ میں اور سورہ منافقون میں دروازہ بند کر دیا گیا، استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره لن يغفر الله لهم، اے نبی آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں، اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا، دروازہ بند، اسی طرح کی آیت جو ہے وہ سورہ منافقون میں ہے، وہاں اعلان کر دیں دروازہ بند، سواء علیہم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم ان الله لا يهدي القوم الفاسقين، ان کے حق میں برابر ہے نبی، چاہے آپ استغفار کریں ان کے لیے چاہے نہ کریں، اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا، یہ سختی ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ تو اب آگ کے سب سے نچلے طبقے کے اندر جانے والے، تو یہ جا کر سورہ توبہ میں بات آئی ہے، اس سے پہلے ابھی یہ عارض عنہم، چھوڑیے ان کو، ان سے زیادہ آپ جو ہے ان کی طرف التفات ہی نہ کیجئے، توجہ ہی نہ کیجئے، وتوکل علی اللہ، اور پورا بھروسہ آپ اللہ پر رکھیے،
یہ نہیں بھی جائیں گے تو کیا کیا اس ان کا نہ جانا جو ہے وہ فیصلہ کن ہو جائے گا فتح شکست کے اندر. 300 آدمی لے کر غزوہ احد کے اندر عبداللہ ابن ابی عین وقت پر چھوڑ کر چلا گیا. سوچئے کہ یہ کس درجے مورال گرانے والی بات تھی. عین وقت ہے, صف بندی ہو رہی ہے, سامنے وہ قریش کا لشکر جو ہے صفے بنا رہا ہے, ادھر حضور کا فوج کی فوج صفے بنا رہا ہے. اس وقت کل تو 1000 آئے تھے, 3000 کے مقابلے میں 1/3 تو پہلے ہی تھے, ان میں سے بھی 300 لے کر واپس چلا گیا. تو ظاہر بات ہے کہ مورال جو ہے مسلمانوں کا بحثیت مجموعی کمزور ہوا کہ نہیں ہوا. چنانچہ دو گروہ جو ہیں سورہ آل عمران میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ طائفتین جو ہیں, طائفتان من المومنین, تو ان کے بھی قدم کچھ ڈگمگا سے گئے تھے لیکن پھر اللہ نے انہیں جمع دیا. تو اس کے یہ ہے, لیکن اے نبی اس پر کسی شکست اور فتح کا دار و مدار نہیں ہے. فوراً فتح ہو گئی, وہ 700 جو ہے وہ 3000 کے مقابلے میں فتح ہو گئی. وہ تو فتح کے بعد غلطی کی ہے 35 جو ہے جو تیر انداز تھے, جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس فتح کو عارضی شکست سے بدل دیا. وَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا, اللہ پر توکل کیجئے اور اللہ کافی ہے کارساز ہونے کے اعتبار سے. وکیل کہتے ہیں کام بنانے والا. وکیل جو ہوتا ہے آپ کا مقدمے کے اندر, ظاہر بات ہے آپ نے پیش ہو کر دلائل دے سکتے, وہ کرتا ہے, آپ کا کام کرتا ہے, وہ آپ کی منفعت کو دیکھتا ہے, آپ کے مفادات کو دیکھتا ہے, آپ کی مصلحتوں کو دیکھتا ہے, دیکھتا ہے قانون میں آپ کے لیے کتنی کچھ گنجائش ہے, اس کو تلاش کر کے لے آتا ہے. تو کفا باللہ وکیلا, اللہ کافی ہے بحثیت وکیل, بحثیت کارساز. افلا تدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, تو کیا یہ لوگ قرآن پر تدبر نہیں کرتے, غور نہیں کرتے؟ نام تو بہت لیتے قرآن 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 قرآن, جیسے کہ آج بھی اہل قرآن جو ہیں, اور یہ بالکل وہی وصف ہے منافقوں والا, نبی کی بات سے کتراتے ہیں. ہمارے لیے قرآن کافی ہے, حدیث کی کیا ضرورت ہے, بس قرآن, اہل قرآن ہیں ہم قرآن والے ہیں. لیکن ذرا اگر غور کرتے, تدبر کرتے, تو انہیں معلوم ہوتا قرآن مجید کے اندر اگر یہ اللہ کے بجائے کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں اختلاف ہوتا, تضادات ہوتے, ایک دوسری سے چیزیں ٹکراتی. یہاں پہ بالکل ایک ہی بات ہے, لیکن ایک تدریجن ترقی کر رہی ہے. ٹھیک ہے, کوئی کہنے کو کہہ سکتا ہے کہ یہ تو تضاد ہے کہ پہلے شراب کے بارے میں صرف یہ کہا گیا کہ اس کے اندر جو برائی ہے وہ زیادہ ہے بلائی سے, منافع بھی ہے لیکن اس کے اندر جو نقصانات ہیں وہ زیادہ برے ہیں. اسمہما اکبر من نفعہما, پھر اس کے بعد ایک وقت آیا کہہ دیا گیا کہ اگر شراب کے نشے میں ہو تو نماز کے قریب بن جاؤ. پھر وقت آیا کہ جب کہہ دیا گیا شراب مطلقاً حرام, فاجتنبو ہو فہل انتم منتہون, بعد آتے ہو کہ نہیں آتے. یہ تدریج ہے اس کے ساتھ, لیکن اسے تضاد نہیں کہیں گے. لیکن اگر اللہ کے بجائے کسی اور کا کلام ہوتا تو اس میں تضاد ہوتے. تمہارے ہاں تضاد ہے, تم بات جو کر رہے ہیں اس کے اندر تضاد ہے. بھلائی آ گئی تو اللہ کی طرف سے, تکلیف آ گئی تو محمد کی طرف سے صلی اللہ علیہ وسلم. اب خدا بھول گیا, اب گویا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے ہاتھ میں اختیار آ گیا. حالانکہ اختیار تو مطلق اللہ کی طرف سے ہے, وہ کبھی فتح دے کر آزماتا ہے, کبھی شکست دے کر آزماتا ہے, اور کبھی شکست کے ذریعے سے تربیت کرتا ہے. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ, اور ان منافقوں کا ایک حال یہ بھی ہے کہ جب ان کے پاس کوئی خبر پہنچتی ہے, کوئی امر, کوئی معاملہ آتا ہے امن کا یا خوف کا, اذاعوا بِهِ, اسے نشر کر دیتے ہیں. یہ آج کل براڈ کاسٹنگ کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, اذاعت المملکۃ الجمہوریۃ العربیۃ ہن القاہرہ, ہن یہ قاہرہ ہے, ہن القاہرہ, تو اذاع نشر کر دینا. اب کہیں سے کوئی بات آ گئی ہے کہ فلاں قبیلہ جو ہے بھائی وہ تو تیاری کر رہا ہے حملہ کرنے کی, اڑا دیا اس کو. اب جب اڑا دیا سنسنی پھیل گئی, معاملات جو ہے فوراً, جسے سنسنی خیزی آپ کہتے ہیں, جو آج کل ہمارے اخبارات کا, خاص طور پر جو دوپہر کے اخبارات نکلتے ہیں ان کا خاص فن ہے یہ سنسنی خیزی, ایسی خبر لگانا جس سے ایک دفعہ لوگ چونک جائیں اور پھر دیکھیں اور 2 روپے کا وہ اخبار خرید لیں. تو اذاؤ میں اس کو عام کر دیتے ہیں. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ, اگر یہ اس کو پہنچا دیتے, لوٹا دیتے رسول تک کہ حضور یہ خبر مجھے ملی ہے, اس طرح کی کوئی بات سننے میں آئی ہے, یا وہ اور دوسرے جو اولوالامر ہیں, بڑے لوگ ہیں, جو قبائل کے سردار ہیں,
یا جو حضور کے یار غار ہیں، قریبی ہیں، ان کو اگر پہنچا دیتے تو ان لوگوں کے علم میں بات آ جاتی جو استنباط کر سکتے تھے، اس کے بارے میں اس کی تہ تک پہنچ سکتے تھے، اس کے بارے میں تحقیق کر سکتے تھے. تحقیق کے بعد اگر معلوم ہوتا کہ خبر ٹھیک ہے تو پھر اس کے لیے تیاری کرتے. لیکن خامخواہ سنسنی خیزی پیدا کر دینا اور خامخواہ جو ایک ابتری سی پیدا کر دینا، یہ وہ اڑاتے رہتے تھے. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِتُونَ. استنباط، استنباط کے معنی کیا ہے؟ نبتا، کوئی چیز پیدا ہو، استنباط تیز سے ہوگا، وہ کسی شے کو پیدا کرنا، نکالنا، ڈرائیو کرنا. لیکن یہاں پر وہ توئے کی شکل میں استنباط بن گیا ہے. تو یقیناً وہ استنباط کر سکتے اور اس کی تہ تک پہنچ سکتے. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته لاتبعتم الشیطان الا قلیلا. اور اگر اللہ تعالی کا فضل نہ ہوتا ہے مسلمانوں تم پر اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم تو سب کے سب سوائے کچھ لوگوں کے شیطان کی پیروی کر ہی لیتے. یہ اللہ کا فضل اہل ایمان پر، وہ ان کو بچاتا ہے، تھامتا ہے، حفاظت کرتا ہے، استقامت دیتا ہے، ان کے قدموں کو جگاتا ہے، جمائے رکھتا ہے. فقاتل فی سبیل اللہ، یہ سخت ترین آیت ہے قرآن مجید میں قتال کے لیے. اے نبی، آپ قتال کیجئے اللہ کی راہ میں. لا تکلف الا نفسک، آپ پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے سوائے آپ کی اپنی جان کے. اگر کوئی نہیں کرتا نہ کرے، دفاؤ، پرواہ نہ کیجیے، آپ کریں، آپ نکلیں. یہ بالکل وہ بات ہے جو حضرت ابوبکر نے کہی تھی، اگر کوئی اور نہ نکلا مانے ان زکات کے مقابلے میں تو میں اکیلا جاؤں گا اور جنگ کروں گا. وہی بات کہی جا رہی ہے. اور یہ گویا کہ بہت بڑا ایک ان منافقین کا جو روگ ہے وہ نکال کر دلوں سے ان کے منہ پر دی کر مارا جا رہا ہے. فقاتل فی سبیل اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو قتال کیجئے اللہ کی راہ میں. لا تکلف الا نفسک، آپ پر اصل ذمہ داری آپ کی اپنی جان کے سوا کو کسی کی نہیں ہے. وحرض المومنین، اور مومنوں کو آمادہ کیجئے، لوگوں کو تحریک دلائیے، تشویق دلائیے، آمادہ کیجئے، یہ کام کیجئے آپ. یہ حرض جو ہے، حرص جو ہے، حرص کسی کام کا لالچ، اور حرض یہ کسی کام کی تڑپ. تو تڑپ پیدا کیجئے ان کے اندر. ہر دل مومنین، اہل ایمان کے لیے آپ تڑپ پیدا کر دیجئے، ان میں عزم پیدا کیجئے، ان میں ولولہ پیدا کیجئے، اس کی کوشش کیجئے. باقی اس کے بعد کوئی چلتا ہے چلے، نہیں چلتا ہے نہ چلے، وہ تو پھر اگر نقصان کر رہا ہے تو اپنا کر رہا ہے، اس کو کسی اور کا تو نقصان وہ نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قادر، کفا باللہ شہیدہ، وہ مدد کے لیے بھی کافی ہے اور گواہی کے طور پر بھی کافی ہے. عسى اللہ ان یکف باس الذین کفروا، ہو سکتا ہے یا یوں کہے کہ قریب ہے کہ اللہ تعالی ان کافروں کی قوت کو روک دے. یعنی ایک ہے دسترازی کرنا، آگے بڑھنا، آپ پر حملہ کرنا، ایک ہے کف یا کفا، ایک تو ہے خود اپنے ہاتھ کو باندھ لینا، ایک یہ کہ اللہ باندھ دے ان کے ہاتھوں کو، ایسے حالات پیدا کر دے کہ پھر یہ اقدام کر ہی نہ سکے، اللہ کے لیے ممکن ہے. اف اللہ یکف باس الذین کفروا، قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کافروں کی قوت جو ہے، قوت جنگ، اس کو روک دے، اس کو پکڑ لے، اس کو گرفت میں لے لے، اس کے آگے رکاوٹ پیدا کر دے. عسى اللہ یکف باس الذین کفروا واللہ اشد باسا واشد تنکیلا. اور جان لو کہ سب سے زیادہ شدید طاقت کے اندر تو اللہ ہے. اشد باسا، جنگ کی سب سے بڑی صلاحیت اور قوت تو اللہ کے پاس ہے. واشد و تنکیلا، اور شدید ترین سزا دینے والا بھی اللہ ہے، عبرتناک سزا دینے والا بھی اللہ ہے. تو یہ صورتحال اس جنگ کے سلسلے میں، اور پھر حضور کے بارے میں جو ان کا طرز عمل تھا، اور جو خاص طور پر اس قتال فی سبیل اللہ کے حوالے سے وہ وشس سرکل بڑھتا چلا جا رہا تھا، اس کے اندر نفاق کے اندر، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. اللہ کا قاعدہ یہی ہے، آپ نیکی کی طرف بڑھیں، اللہ نیکی کا راستہ کھولتا چلا جائے گا. یہاں تک کہ پہلے آپ کو کچھ نیکیاں بہت مشکل نظر آ رہی ہوں گی،
لیکن جب آپ اس طرح تدریجن بڑھیں گے تو معلوم ہوگا کوئی مشکل نہیں تھی بھائی اس میں، یہ پہاڑ سا نظر آ رہا تھا، میں چڑھ آیا ہوں تو معلوم ہو رہا کچھ بھی نہیں. اسی طریقے سے اگر آپ بدی کا راستہ اختیار کریں گے، بے حیائی کا راستہ اختیار کریں گے، اللہ وہ راستہ کھول دے گا. پہلے یہ ہے کہ برقع اترے گا، چادر سی آ جائے گی، چادر اترے گی صرف اوڑھنی رہ جائے گی، اوڑھنی اترے گی وہ رسی بن کر گلے میں پڑ جائے گی، پھر آستینیں کھل جائیں گی، پھر سینہ کھلا ہوا ہوگا، یہ سب کچھ ہو جائے گا رفتہ رفتہ. پہلے جس کا تصور نہیں ہو سکتا تھا کہ اتنی بے حیائی بھی ہو سکتی ہے، وہ بے حیائی ہوتی جائے گی رفتہ رفتہ تدریجن. تو بھلائی کی طرف بڑھو گے بھلائی کا راستہ کھلے گا، برائی کی طرف بڑھو گے برائی کا راستہ کھل جائے گا. نفاق کا اختیار کر لیا، نفاق میں اللہ کہے گا جاؤ بڑھتے جاؤ، پہلی سٹیج سے دوسری، دوسری سے تیسری، اور اس کے بعد کی ہلاکت کے سوا کچھ نہیں. تو واللہ اشد بأساً واشد تنکیلا، اللہ تعالی جنگ کی صلاحیت اور قوت کے اعتبار سے بھی شدید ترین ہے، طاقتور ترین ہے، واشد و تنکیلا، اور سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے، سب سے بڑھ کر سخت ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة ليكن له قفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا
إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتذروكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئك جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، واعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. آمين يا رب العالمين. سورہ نساء کی جو پہلی تین آیتیں ہیں، ان میں سے جو میں نے ابھی تلاوت کی ہیں، ان کا تعلق ایک طرف تو عام معاشرتی آداب سے بھی ہے. اگر نگاہوں کو ان کے الفاظ پر مرکوز کیا جائے تو اس میں کچھ آداب سکھائے گئے ہیں معاشرتی، لیکن اگر سیاق و سباق کلام پیش نظر ہو تو یہاں بھی در حقیقت منافقین کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے. پہلے یہ کہ اس کو ہم جو اس کے الفاظ جو ہیں ان کے، اس کے حوالے سے وہ معاشرتی آداب کیا ہے انہیں سمجھ لیں. من یشفع شفاعتا حسنتا یقل له نصیب منها، جو کوئی بھی سفارش کرتا ہے، اچھی سفارش، تو اس کو اس میں سے حصہ ملے گا. شفع کہتے ہیں کسی چیز کو کسی چیز کے ساتھ ملا دینا، شفع. اب ایک آدمی ہے، اس کی ایک درخواست ہے، وہ اپنی کسی ضرورت کے لیے کسی شخص کے پاس جاتا ہے، کوئی دوسرا شخص جو ہے وہ اس کی سفارش کرتا ہے کہ یہ واقعی تر یہ شخص جو ہے اپنے موقف میں جو کچھ بیان کر رہا ہے صحیح ہے، لہذا اس کے بارے میں آپ نرمی سے معاملہ کریں یا غور کریں. تو یہ شفاعت حسنہ ہے اگر یہ حق کی بات ہے. البتہ یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے تمام چیزوں کے بارے میں بھی عام ہو جائے گا. ایک ہے حق کی تائید کرنا، حق کی نصرت کرنا، لوگوں کو حق کی تائید اور نصرت کے لیے آمادہ کرنا، یہ بھی شفاعت ہے. اسی طرح ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ فلاں شخص کی مغفرت فرما دے، یہ بھی شفاعت ہے، اس لیے کہ ان کی اپنی جو غرض ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، اس میں ہم اپنی بھی طرف سے ایک سفارش داخل کر رہے ہیں کہ اللہ فلاں شخص کی جو ہے مغفرت فرما دے. تو من یشفع شفاعتا حسنۃ یکن له کفل منہا، اس میں سے اس کو بھی حصہ ملے گا. یعنی نیکی کا کام ہے، بھلائی کا کام ہے، اچھی بات ہے جس میں کہ آپ نے اپنی تائید کو شامل کیا ہے یا اپنی سفارش کو شامل کیا ہے، تو اس نیکی میں سے آپ کو بھی حصہ ملے گا. چنانچہ ایک حدیث ہے بڑی پیاری اس موضوع پر جو کہ بہت ہی جامع ہے. الدال علی الخیر کفاعلہ، حضور نے فرمایا جو شخص خیر پر رہنمائی کرتا ہے، خیر کی طرف لوگوں کو متوجہ کرتا ہے، خیر کی طرف دعوت دیتا ہے، تو اسے اس خیر کے کام کرنے والے جتنا ثواب اس کو بھی ملے گا. اور بعض روایات میں آیا کہ بغیر ینتقص من اجرہ شیء، جو شخص اس خیر پر عمل کر رہا ہے اس کا اجر تو ہے ہی ہے، وہ تو اس کو ملنا ہے، لیکن جس شخص کی ترغیب سے وہ اس خیر پر آبادہ ہوا ہے اسے بھی اس کے برابر اجر مل جائے گا. الدال علی الخیر کفاعلہ، جیسے وہ فاعل ہے خیر کے کام کا کرنے والا، تو جو اس کو اجر و ثواب اللہ کے ہاں سے ملے گا وہ اس شخص کو بھی ملے گا کہ جس نے اسے اس اچھے کام پر، خیر پر آمادہ کیا. من یشفع شفاعتا حسنۃ یکن له نصیب منہا ومن یشفع شفاعتا سیئۃ یکن له کفل منہا، اور جو شخص بھی شفاعت کرتا ہے، سفارش کرتا ہے، تائید کرتا ہے کسی بری بات میں، غلط کام میں، ناحق، کوئی حقیقت میں مجرم ہے اسے بچانا چاہتا ہے،
کوئی ناحق جو ہے کسی کا مال ہڑپ کرنا چاہتا ہے اور یہ اس کی سفارش لے کر چلا گیا ہے. اسی طریقے سے کسی مشرک کے لیے استغفار کی دعا کی جا رہی ہے, یہ شفاعت سیئہ ہے, یہ سفارش, یہ تائید, یہ نصرت جو ہے بدی کی ہے. تو یکن لہو کفل منہا, تو جو یہ سفارش کرنے والا ہے, تائید کرنے والا ہے, نصرت کرنے والا ہے, اسے بھی اس میں سے حصہ ملے گا, اس بدی میں سے, اس برائی میں سے, اس شر میں سے, اس برے کام میں سے کہ جو شخص کرنا چاہتا ہے جس کی کہ وہ سفارش کر رہا ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَئِن مُقِيتًا, اور یقیناً اللہ تعالی ہر شے پر قدرت رکھتا ہے, اسے اختیار حاصل ہے, وہ ہر شے کا علم بھی رکھتا ہے, اسے معلوم ہے کہ کس کی شفاعت حسنہ ہے اور کس کی شفاعت سیئہ ہے, معلوم ہے, اور اسی کے مطابق وہ ہر شخص کے ساتھ حساب کتاب کا معاملہ کرے. تو یہ گویا کہ آداب معاشرت سے بھی اس کا تعلق ہوا, اور جیسا کہ ابھی میں بعد میں واضح کروں گا, خاص اس کا جو ہے سیاق و سباق کے حوالے سے جب ہم گفتگو کریں گے تو اس کا تعلق منافقین سے ہے. دوسری بات جس کے یہاں آداب معاشرت میں سے تعلیم کی جا رہی ہے, وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا, اور جب تمہیں کوئی دعا دی جائے, یہ تحیہ جو ہے حیات سے بنا ہے, عربی میں حیاکم اللہ, اللہ تعالیٰ تمہاری عمر دراز کرے, اللہ تعالیٰ تمہیں زندہ رکھے. یہ ہمارے ہاں سرائکی میں بھی اور پوٹھواری لینگویج میں بھی حیاتی ہوئے یا حیاتی ہوئی, یہ مختلف جو ہے لہجوں کے اندر, تو یہ بالکل وہ عربی جو ہے ان کا پرانا معاملہ, کیونکہ اس علاقے میں عربی تہذیب کے اثرات ہیں. محمد بن قاسم رحمۃ اللہ علیہ چونکہ انہی علاقوں تک آئے تھے تو یہاں پر کچھ عرب پھر آباد بھی ہوئے, اس پہلو سے یہاں وہ عربی تہذیب کے کچھ نہ کچھ آثار موجود ہیں. تو یہ جو ہے اذا حییتم, یہ اصل میں ہر دعا کے لیے ہو جائے گا, حیاکم اللہ کے ساتھ خاص نہیں رہے گا. اذا جب تمہیں کوئی دعا دی جائے, اور اب جو ہے اسلامی معاشرے کے اندر جب آپ ملتے ہیں ایک دوسرے سے, جو گریٹنگ ہے, جو ایک دوسرے کے لیے دعا ہے, وہ السلام علیکم ہے, آپ کے لیے سلامتی ہو, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی عطا فرمائے. تو فَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ, تمہیں کوئی دعا دی جائے, فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا, تو اب تم بھی جواب دو, دعا دو اس سے بہتر, اس سے بڑھ کر, اور ادوہا, یا کم سے کم اسے لوٹا تو دو. اب اس پر عمل اس طور سے ہوگا ہمارے معاشرے میں کہ آپ کو کوئی شخص کہتا ہے السلام علیکم, تو اب یہ کمتر تو یہ ہے کہ وعلیکم السلام, جو ہم کہہ کر فارغ ہو جاتے ہیں اکثر و بیشتر, یہ کمتر درجہ ہے. اس سے برتر درجہ یہ ہے کہ آپ اضافہ کریں, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یا کم سے کم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ, تو اب آپ نے اضافہ کر دیا. اس شخص نے کہا تھا السلام علیکم, آپ نے جو اس کا جواب دیا ہے اس میں اضافہ کیا, تو فرمایا فحیوا بأحسن منہا, اس سے بہتر دعا تم دو, اور ردوہا, یا کم سے کم اسے لوٹا دو. ان اللہ کان علی کل شیء حسیبا, یقیناً اللہ تعالی چیز کا حساب لینے والا ہے, کس شخص نے کیا کیا ہے, کس نے جواب دیا ہے برابر کا, کس نے جواب دیا زیادہ, یہ چیزیں بھی اللہ کے ہاں حساب کتاب میں درج ہو رہی ہیں, اور ان چیزوں کا بھی اجر و ثواب جو ہے وہ تمہیں ملے گا. اللہ لا الہ الا ہو, اللہ وہ الہ ہے, وہ معبود ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں, وہی معبود واحد ہے, وہی معبود برحق ہے. لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ, وہ لازماً تمہیں جمع کرے گا قیامت کے دن کے لیے. لیکن یہاں الہ ہے, یا تو ہم یہ کہیں گے کہ یہاں الہ لام کے لیے آ رہا ہے, لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن کے لیے تمہیں جمع کرے گا. بعض لوگوں نے اس پر مفہوم لیا ہے کہ تمہیں کشا کشا لے جائے گا قیامت کے دن کی طرف, کیونکہ الہ آ گیا ہے تو جیسے کسی کو ریوڑ کی طرح ہانک کر لے جایا جا رہا ہو, اس طریقے سے لَيَجْمَعَنَّكُمْ, وہ جمع کرے گا اور لے جائے گا تم سب کو, الٰ یوم القیامہ, قیامت کے دن کی طرف, لا ریب فیہ, کہ جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, وہ اٹل ہے, وہ یقینی ہے, وہ تو آ کر رہنی ہے. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا, اور وہ شخص کون ہو سکتا ہے کہ جو اللہ سے بڑھ کر سچا ہو اپنی بات میں. من اصدق من اللہ حدیثا,
کون اپنی باتوں میں، اپنے وعدوں میں، اپنی وعیدوں میں اللہ سے بڑھ کر سچا ہو سکتا ہے؟ تو یہ تین آیات جو ہے میں نے عرض کیا کہ ان میں اصل میں ایک رخ جو ہے وہ عام معاشرتی آداب کی طرف ہے، لیکن دوسرا رخ اس کا جس موضوع کی طرف ہے اس کے لیے میں پہلے چاہوں گا کہ آپ سورہ انفال کی ایک آیت کا مطالعہ کر لیں، تبھی یہ بات پورے طریقے سے واضح ہو سکے گی۔ دیکھیے، اگرچہ مصحف کی ترتیب میں یہ سورہ انفال جو ہے وہ 9ویں اور 10ویں پارے میں آ رہی ہے، لیکن جو زمانہ نزول ہے اس کی ترتیب کے اعتبار سے یہ سورہ نساء سے بہت پہلے ہے۔ لیکن سورہ انفال نازل ہوئی ہے غزوہ بدر کے فوراً بعد، غزوہ بدر سن 2 میں ہو رہا ہے، سن 2 ہجری میں، اس کے فوراً بعد یہ سورہ انفال جو ہے، بلکہ اس کو تو کہا جا سکتا ہے کہ وہ ایک چیپٹر ہے جو غزوہ بدر سے متعلق ہے۔ اس میں ایک قانون آ چکا تھا، بیان کیا جا چکا تھا، اصل میں اب اس کا جو اطلاق ہو رہا ہے یوں سمجھئے کہ تقریباً 3-4 سال کے بعد اس مسئلے نے جتنی گمبھیرتا اختیار کر لی ہے، کتنا وہ پروفاؤنڈ ہو گیا ہے، وہ ہم سورہ نساء کی آیت سے سمجھیں گے۔ سورہ انفال کی آیت یہ ہے، ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک بعضہم اولیاء بعض، یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ، والذین آووا ونصروا، اور وہ کہ جنہوں نے انہیں پناہ دی اور ان کی نصرت کی، اولئک بعضہم اولیاء بعض، یہ یقیناً ایک دوسرے کے ولی ہیں، ایک دوسرے کے حمایتی ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں، ایک دوسرے کے دوست ہیں، غمخوار۔ یعنی اس وقت جو ہے یہ مسلم معاشرہ 2 حصوں میں منقسم کیا گیا، ایک مہاجرین جو مکے سے آئے تھے اور ایک انصار جو مدینے میں پہلے سے مقیم تھے۔ لہذا مہاجرین کے لیے تو آیا ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور یہ بات نوٹ کر لیجئے، اس سے پہلے بار بار آ چکی ہے کہ غزوہ بدر سے قبل جو 8 مہمیں حضور نے مشرکین مکہ کے خلاف بھیجی ہیں، جن میں سے 4 میں آپ خود بھی شریک ہوئے ہیں، تو 4 سرایا اور 4 غزوات، ان میں کسی انصاری کو شریک نہیں کیا گیا، وہ پیورلی مہاجر فنومنن تھا۔ گویا کہ مہاجرین نے تو مدینے آ کر 6 مہینے کے بعد ہی جہاد فی سبیل اللہ کے اندر حصہ لینا شروع کر دیا تھا، جبکہ یہ بات جو ہے انصار کے اوپر ابھی لازم نہیں کی گئی تھی۔ لہذا اس وقت تک ان دونوں کو علیحدہ رکھا گیا کہ ایک رتبہ ہے جو برتر ہے، جو اعلیٰ ہے، وہ تو ہے ان کا کہ ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے پھر ہجرت کی ہے اور پھر جہاد کیا اللہ کی راہ میں اپنے مالوں کے ساتھ، اپنی جانوں کے ساتھ، والذین آووا ونصروا، اور وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی، جگہ دی، اپنے ہاں اکوموڈیٹ کیا، اپنے گھر تقسیم کر دیے، اپنے دکانیں تقسیم کر دی، اپنی جو ہے بھائی چارے کار مواخات باہمی کی وہ مثال قائم کی کہ دنیا کی پوری تاریخ اس کی نظیر پیش نہیں کر سکتی، آووا ونصروا، اور مدد کی ان کی، اولئک بعضہم اولیاء بعض، یہ رشتہ ولایت باہمی ہے، ایک دوسرے کے ہمدرد و غمخوار بھی ہیں، ایک دوسرے کے حمایتی اور مددگار اور ناصر بھی ہیں، یہ ایک بہت ہی یوں سمجھیے کہ ایک بڑا پروفاؤنڈ رشتہ ہے ولایت باہمی جس کو کہا جاتا ہے۔ اب آ رہی ہے اصل بات جس کے لیے یہ آیت میں آپ کو سنا رہا ہوں، والذین آمنوا ولم یہاجروا ما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا، اور جو لوگ ایمان لائے لیکن انہوں نے ہجرت نہیں کی، کیونکہ اب ہجرت فرض تھی، میں پہلے بتا چکا ہوں آپ کو کہ ایک ہجرت حبشہ ہوئی تھی سن 5-6 نبوی میں، یعنی آغاز وحی کے 5 سال بعد 6 سال بعد، وہ والنٹری تھی، اس کا کوئی حکم نہیں تھا کہ سب مسلمان ہجرت کر جائیں حبشہ، بلکہ وہ ایک رعایت دی گئی تھی کہ جن لوگوں سے یہاں کی پرسیکیوشن اور یہاں کا ٹارچر اور یہاں کی تکالیف برداشت نہیں ہو پا رہی ہے ان کے لیے رعایت ہے، وہ چاہیں تو مکے کو چھوڑ کر اور حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں، لیکن مدینہ کی ہجرت جو ہے یہ فرض تھی، کیونکہ اب تو وہ اگلا مرحلہ آنے والا تھا کہ کفر کے خلاف، اور بلکہ جنہیں کہا ہے سورہ توبہ میں ائمت الکفر، جو کفر کے امام تھے قریش، جو ان کے لیڈر تھے، اب ان کے خلاف اقدام ہونا ہے، اور ظاہر بات ہے کہ ان کے خلاف اقدام ہونا ہے تو جتنے بھی اہل ایمان ہیں
چاہے وہ مکے میں ہے چاہے وہ اور دوسرے قبیلوں میں ہے. کوئی شخص جو ہے کسی قبیلے کے اندر ایمان لے آیا ہے ابھی اپنے قبیلے کے اندر ہی رہتا ہے, کوئی شخص کسی اور علاقے کا ایمان لے آیا ہے لیکن ابھی تک وہ اپنے علاقے کے اندر مقیم تھا. اب ان سب کے لیے ہجرت فرض کر دی گئی تاکہ جتنی بھی اویلیبل طاقت ہے جتنی بھی اویلیبل نفری موجود ہے اہل ایمان کی وہ اس مرکز پر جمع ہو جائے تاکہ اب جو اقدام کرنا ہے مکہ کے خلاف اور قریش مکہ کے خلاف وہ پوری قوت کے ساتھ کیا جا سکے. لہذا ہجرت مدینہ جو ہے وہ والنٹری نہیں تھی بلکہ فرض تھی. جو جنہوں نے وہ ہجرت نہیں کی والذین آمنوا ولم یہاجروا ما لکم من ولایتہم من شیء, تمہارا ان کے ساتھ کوئی دوستی کا کوئی ہمدردی کا کوئی مدد کا کوئی نصرت کا کوئی تائید کا رشتہ نہیں ہے. وہ سارے رشتے انہوں نے ہجرت نہ کر کے وہ سارے رشتے جو ہو سکتے تھے ان کے ساتھ ایمان کی بنیاد پر وہ سب انہوں نے منقطع کر دیے, جبکہ انہوں نے یا تو اپنی جائیداد کو ترجیح دی ہے یا اپنے اس قبیلے کو ترجیح دی ہے, قبائلی عصبیت ان کے راستے کے اندر آڑے آ گئی ہے اور انہوں نے ہجرت نہیں کی ہے, یا جو بھی اپنے رشتہ دار ہے کنبہ ہے قبیلہ ہے وہ اگر کفر کے اوپر اڑے ہوئے ہیں تو ان کے ساتھ جو دوستیاں ہیں رشتہ داریاں ہیں وہ آڑے آ رہی ہیں وہ انہیں ہجرت نہیں کرنے دے رہی. تو ان میں سے کوئی بھی فیکٹر ہے تو گویا کہ انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ایمان میں صادق نہیں ہے سچے نہیں ہیں. اسی کو سورہ نساء میں پھر کہا گیا نفاق, کہ اب یہ نفاق کی شکل ہے. اگر یہ اب بھی کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں ہم اہل ایمان ہیں اور مکے میں مقیم ہیں اور یہاں ہجرت کر کے آنے کو تیار نہیں ہے, اپنے اپنے مشرق قبائل کے اندر جو ہے وہیں پر رہائش پذیر ہیں ہجرت کر کے مدینے آنے کے لیے تیار نہیں ہے, تو یہ در حقیقت ثبوت دے چکے ہیں اس بات کا کہ وہ منافق ہیں. تو فرمایا والذین آمنوا ولم یہاجروا ما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا, جب تک وہ ہجرت نہ کریں تمہارا ان کے ساتھ کوئی دوستی کا حمایت کا نصرت کا مدد کا کوئی تعلق نہیں. وان استنصروکم فی الدین فعلیکم النصر الا علی قوم بینکم وبینہم میثاق, لیکن اگر وہ تم سے مدد طلب کریں, فرض کیجئے انہیں جکڑ دیا گیا ہے انہیں مجبور کر دیا گیا ہے انہیں ہجرت نہیں کرنے دے رہے ان کے قبیلے کے لوگ یا ان کی بستی کے لوگ, کوئی ان کے اوپر اس طرح کی پابندیاں لگا دی ہیں اور وہ اب تم سے مدد طلب کرتے ہیں کہ ہمیں آ کر یہاں سے کسی طریقے سے ان جکڑ بندیوں سے نجات دلواؤ تاکہ ہم بھی ہجرت کر سکیں. فَإِنْ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ, اگر وہ اس دین کے معاملے میں تم اس سے مدد طلب کریں, فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ, تو تم پر واجب ہے ان کی مدد کرنا. کیونکہ اگر کوئی خارجی, ایک تو ہیں داخلی اسباب اپنے قبیلے کی محبت اپنی بستی کی محبت جہاں آبا و اجداد دفن ہے یا اپنی جائیداد کی محبت اپنے رشتہ داروں کی محبت, یہ تو داخلی عناصر ہیں. اگر تو یہ بات ہے تو پھر تو ظاہر بات ہے کہ وہ جو ہے خود اپنے فیصلے کے تحت ہجرت نہیں کر رہے, لیکن اگر کوئی مجبوری ان کے قبیلوں کی طرف سے ان کے اوپر عائد کر دی گئی ہے اور اس معاملے میں وہ تم سے مددگار ہو, وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ, ہاں یہ مدد تم اس قبیلے کے خلاف نہیں کر سکتے جس کے اور تمہارے درمیان معاہدہ. اب یہ تھرڈ ڈائمنشن ہے, اس کو نوٹ کر لیجئے, چونکہ قبائلی معاشرہ تھا, اب ایک قبیلے کے ساتھ آپ کا ایک معاہدہ ہو گیا ہے, صلح کا معاہدہ ہو گیا ہے, اسی قبیلے کے کچھ لوگ یا کوئی ایک شخص جو ہے وہ مدد کر کے لیے طالب ہے کہ مسلمانوں میری مدد کرو تاکہ میں یہاں سے نکل سکوں, تو ان کے خلاف آپ مدد نہیں کر سکتے اس قبیلے کے خلاف کہ جس کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہے. اسی کے معاہدہ جو ہے اس کی سینکٹیٹی وہ اس کی برقرار رہے گی اور اسے توڑنے کی اجازت نہیں ہے. واللہ بما تعملون بصیر, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. اب یہ پورا پس منظر, اب یہ سن دو کی بات ہے, اب یہاں بات آ رہی ہے. فما لکم فی المنافقین فئتین واللہ ارکسہم بما کسبوا, اے مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا ہے, منافقین کے بارے میں تم دو گروہوں میں منقسم ہو گئے. واللہ ارکسکم بما کسب, اللہ نے تو ان کو عودہ کر دیا, واپس پلٹا دیا ان کے کرتوتوں کے سبب. اتریدون ان تهدوا من ہدى اللہ, کیا تم چاہتے ہو کہ تم ہدایت دے دے ان کو کہ جن کی ضلالت اور گمراہی پر اللہ کی مہر لگ چکی ہے. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا, اور جو جس کو اللہ گمراہ کر دے یعنی جس کی گمراہی پر اللہ کی مہر ثبت ہو جائے اس کے لیے تم کوئی راستہ نہ پاؤ گے.
معلوم ہوا یہ مسئلہ اب یہاں چل رہا ہے منافقین کے عنوان کے تحت. میں نے کہا تھا کہ آیت نمبر 60 سے آیت نمبر 126 تک چاہے بظاہر آیت جو ہے اپنے ظاہری الفاظ سے ایک مختلف موضوع پر نظر آ رہی ہے, لیکن اس کا رشتہ تعلق جو ہے, اور اسی کو میں نے بارہا واضح کیا ہے کہ قرآن مجید کی ترتیب کے اندر ایک جو ہے ہر آیت وہ ایک موتی ہے اپنی جگہ پر, علم کا, حکمت کا, ہدایت کا موتی ہے. لیکن انہیں ان موتیوں کو پرو دیا گیا ہے, جیسے ہار میں آپ موتی پروتے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ یہاں پر اس پروئے جانے سے کس موتی کے بعد کون سا آ رہا ہے, اس کے بعد کون سا آ رہا ہے, تو ان اس ربط اور تعلق سے ایک اور ڈائمینشن جو ایک اور یوں سمجھیے کہ ایک حاصل ہوتی ہے انسان کو رہنمائی کے لیے اور حکمت و ہدایت کی اخذ کرنے کے لیے ایک بعد ثانی حاصل ہو جاتا ہے. تو اسی اعتبار سے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آیتیں جو ابھی ہم نے پڑھی ہیں بظاہر ان کا تعلق آداب معاشرت سے, شفاعت حسنہ شفاعت سیئہ دونوں اپنی جگہ پر ہیں, الفاظ عام ہیں, ہر معاشرے میں معاملہ ہوتا ہے, کہیں کسی مجرم کی کوئی پشت پناہی کرتے ہوئے سفارش کرنے کو پہنچ جاتا ہے, کہیں کوئی واقعی حقدار ہے اس کی سفارش کے لیے آدمی پہنچتا ہے, تو شفاعت سیئہ ہے تو انسان کو اس کے گناہ میں سے حصہ مل جائے گا, اور شفاعت حسنہ ہے تو اس کی نیکی میں سے اس کے اجر میں سے حصہ مل جائے گا. اس طرح معاشرے کے اندر کوئی تمہیں سلام کرتا ہے السلام علیکم, تو پھر یہ کہ تم آگے بڑھ کر اس سے زیادہ کا جواب دو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, لیکن یہ ورنہ کم سے کم واپس تو لوٹاؤ وعلیکم السلام. وہ تکبر کی وجہ سے بعض اوقات ہوتا ہے بس سر کے خم سے جواب دے دیا, کوئی اگر اکنالج کر لیا ہم نے تمہارا سلام قبول کیا جواب نہیں دیتے, کوئی اگر ملازم ہے وہ افسر کو سلام کر رہا ہے افسر کے تو شان کے خلاف ہے کہ وعلیکم السلام, وعلیکم السلام کہنا بھی اس کی شان کے خلاف ہے, کہاں وہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا اضافہ کہاں کرے گا. نہیں, تم پر لازم ہے فحیو, تم ان کو پھر دعا دو بے حسن منہا اور ادوہا, یا تو اس سے بھی بہتر اور بڑھ کر اور یا کم سے کم اس کو لوٹاؤ, اس میں کوئی فخر اور کوئی تمہاری انانیت اور کوئی تمہارا جو احساس برتری ہے وہ معنی نہیں ہونا چاہیے. اب یہاں آپ اس کو دیکھ رہے ہیں, یہ جس سلسلے میں جس دور میں پروئی ہوئی یہ آیتیں آئی ہیں تو اس کا تعلق ہے منافقین سے. منافقین کے بارے میں ظاہر بات ہے مسلمانوں میں دو گروہ پیدا ہو گئے, ایک گروہ جو اپنی ان قبائلی تعلق کی وجہ سے یا رشتہ داریوں کی وجہ سے کہتا تھا حضور سے کہ حضور ان کے معاملے میں نرمی کیجئے, ذرا سی کمزوری کا ظہور ہوا ہے آپ ان کو نظر انداز کریں یہ ٹھیک ہو جائیں گے, کوئی اقدام ان کے خلاف نہ کیجئے. دوسرا گروہ کہتا تھا نہیں ٹھیک ہے, انہوں نے اگر اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے تو ان کے خلاف اقدام ہونا چاہیے, اللہ تعالیٰ نے ہجرت فرض کی ہے اگر نہیں کی ہے تو ٹھیک ہے ان کے خلاف جو ہے اقدام ہونا چاہیے. تو یہ دو آراء میں بٹ گئے مسلمان. فما لکم فی المنافقین, فی سے مراد ہے کہ ان منافقین کے بارے میں جنہوں نے ہجرت نہیں کی, اسی لیے میں نے وہ آیت سورہ انفال کی پہلے آپ کو سنا دی ہے کہ یہاں منافقین جو میں نے شروع میں یہ آیت نمبر 60 سے جب شروع ہوا تھا یہ مضمون تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں نفاق کا آ رہا ہے تین عنوانات سے. پہلا عنوان کیا تھا کہ ان پر رسول کی اطاعت بہت بھاری ہے, یہ کہتے ہیں قرآن تو ٹھیک ہے اللہ کی طرف سے ہم مانتے ہیں لیکن یہ جو ہے اپنی منمانی کرتے ہیں معاذ اللہ, اور یہ کچھ زیادہ ہی ایمبیشس ہو گئے ہیں, انہوں نے زیادہ ایڈونچرس انداز اختیار کر لیا ہے, قریش کے خلاف جو ہے وہ شروع کر دی ہے ریشہ دوانی, جس سے ظاہر بات ہے قریش جو ہے پھر حملہ آور ہوں گے, تو یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں, یہ ان کے اپنے فیصلے ہیں, ابھی قرآن میں تو اس کا حکم آیا ہی نہیں, یہاں سے بات شروع ہوئی تھی. تو اور اطاعت جو ہے اپنے مقدمات وغیرہ بھی حضور کی عدالت میں نہیں لانا چاہتے تھے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میرے معاملے میں کمی ہے خرابی ہے حق جو ہے دوسری شخص کے پاس ہے تو وہ سمجھتے تھے کہ حضور کے پاس میں جاؤں گا وہ تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیں گے, تو کہتے چلو یہود کے جو بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے یہاں وہ بڑی شریعت ان کے پاس ہے وہاں پہ آپ فیصلہ کرائیں گے. تو پہلا موضوع یہ تھا کہ تمہیں فلا وربک لا یؤمنون حتا یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تو نہیں اے نبی آپ کے رب کی قسم یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ ہر معاملہ جو ان کے درمیان پیدا ہو اس میں آپ کو حکم تسلیم نہ کرے, اور پھر جو فیصلہ آپ کرے اس پر اپنے دل میں بھی کوئی تنگی محسوس نہ کرے اور اس کو قبول کرے, سر تسلیم خم کر دیں جیسے کہ سر تسلیم خم کرنے کا حق ہے, دل میں بھی تنگی محسوس نہ کرے. اگر دل میں تنگی محسوس کرتے ہیں
تو چاہے آپ کا فیصلہ مان لیا قبول کر لیا لیکن یہ مومن نہیں ہے. یہ معاملہ حضور کے سوا اور کسی کے ساتھ نہیں ہے. حضرت ابو بکر کے کسی فیصلے کے بارے میں آپ کے دل میں تنگی ہو سکتی ہے کہ یہ صحیح نہیں کر رہے. مثلا حضرت عمر کی رائے جب حضرت ابو بکر نے رد کر دی کہ ان کی رائے یہ تھی کہ یہ مانعین زکات جو ہیں, زکات کا انکار کرنے والے, ان کے خلاف جو ہے قتال نہ کیا جائے. مصلحت کو دیکھیے, تین تین محاذ نہیں کھول دینے چاہیے. حضرت ابو بکر نے بات رد کر دی. تو ہو سکتا ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ لازمن ہوا ہوگا, ہو سکتا ہے کہ دل میں کچھ نہ کچھ تقدر پیدا ہوا ہو کہ میری بات کو کوئی اہمیت نہیں دی حضرت ابو بکر نے. تو کسی اور شخص کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے, اطاعت تو کرنی پڑے گی, لیکن دل میں اگر یہ احساس ہو کہ بات صحیح نہیں ہوئی تو اس میں کوئی ایمان کی نفی نہیں. لیکن حضور کے ساتھ معاملہ یہ ہے, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموا فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اچھا, دوسری بات جو تھی وہ جنگ تھی, وہ بڑی بھاری تھی, لہذا ہم وہ آیات پڑھ چکے ہیں کہ ان کے لیے جو ہے یہ اگر جنگ میں نہیں جاتے ہیں تو یقین الفن کے ایمان کی نفی ہے. اب تیسری بات یہ ہجرت کی تھی جس کا کہ آج شروع ہو رہا ہے ان آیات کے ساتھ تذکرہ. فما لکم فی المنافقین فئتین, کیا ہو گیا تمہیں, تم ان منافقین کے معاملے میں, وہ منافقین جو اس بنا پر منافق قرار پائے ہیں کہ انہوں نے ہجرت نہیں کی, فئتین تم دو گروہوں میں بٹ گئے. واللہ ارکسہم بما کسبوا, اور اللہ نے تو انہیں اوندھا کر دیا, لوٹا دیا. وہ ایمان کی طرف آئے تو تھے لیکن اللہ نے تو انہیں پلٹا دیا ہے کفر کی طرف. بما کسبوا, بسبب ان کے کرتوت کے, انہوں نے جب ہجرت نہیں کی, انہوں نے جو اپنے قبائلی رشتوں کو مقدم رکھا, انہوں نے جب اپنے دنیاوی مصلحتوں کو زیادہ مقدم رکھا, جنہوں نے اپنی جائیداد کی محبت کو زیادہ جو ہے مقدم رکھا, تو وہ تو گویا کہ وہ ارتکاب کر چکے. جو انہوں نے کمائی کی تھی اس کے سبب ان کو اللہ نے لوٹا دیا ہے. یہاں سورہ توبہ کی وہ آیت یاد کر لی جو بارہا آئی ہے ہمارے ہاں, کہ قل, اے نبی ان سے کہہ دیجئے, آیت نمبر 24 ہے سورہ توبہ کی, ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. اے نبی ان سے کہہ دیجئے, اے مسلمانوں, ایمان کے دعوے داروں, اگر تمہیں اپنے باپ اور بیٹے اور بھائی اور اپنے شوہر یا مردوں کے لیے بیویاں اور اپنے کنبے قبیلے کے لوگ اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کما کر جمع کیا ہے اور وہ کاروبار جو تم نے بڑی محنت اور مشقت سے جمایا ہے اور اس کے اب کساد کا تمہیں اندیشہ ہے اور وہ محل جو تم نے تعمیر کیا, حویلیاں جو بنائی ہیں, جو بہت عمدہ تم نے اپنے لیے مکانات بنائے ہیں اور سجائے ہیں, اگر یہ 8 چیزیں زیادہ محبوب ہیں اللہ سے, اس کے رسول سے, اس کی راہ میں جہاد کرنے سے, تو جاؤ, دفع ہو جاؤ, بیٹھو ادھر, انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا آخری فیصلہ سنا دے. اور اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. تو گویا کہ انہوں نے ترجیح دی ہے ان 8 میں سے کسی چیز کو, اللہ کی محبت پر, اللہ کے رسول کی محبت پر, اللہ کے دین کی محبت پر, اللہ کے راہ میں جہاد کرنے کی محبت پر, ان 8 چیزوں میں سے کسی کو ترجیح دی ہے تو اپنے اس فعل کی بنیاد پر اللہ انہیں لوٹا چکا ہے, وہ کفر کے اندر جا چکے ہیں. لیکن کفر معنوی, وہ کفر جو ہے قانونی نہیں ہے. واللہ ارکسہم بما کسبوا اتریدون ان تهدوا من اضل اللہ, کیا تمہارا خیال ہے, یعنی یہ جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں حضور ذرا اس طرح نہ کیجئے, اگر میرا اپنے ان رشتہ داروں سے تعلق ہے, کوئی شخص مہاجر ہے مکے سے مدینے میں آ گیا ہے, رشتہ دار وہاں ہیں, لیکن رشتہ داروں کی محبت جو ہے اس کے بنا پر اب یہ شفاعت کر رہے ہیں. شفاعت یہاں پر اس معنی میں سمجھ لیجئے, ان مہاجرین کی شفاعت کر رہا ہے وہ گروہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے خلاف اقدام نہ ہو یا ان کے معاملے میں نرمی کی جائے, ان کے بارے میں اتنا سخت ورڈکٹ کہ ما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا, تمہارا کوئی تعلق جو ہے محبت کا, حمایت کا اور نصرت کا اور تائید کا ان کے ساتھ قائم نہیں ہے جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے. اتنی سختی بات نہیں کرنی چاہیے. میں اپنے ان اگر رشتہ داروں سے تعلق رکھ رہا ہوں, دیکھیے میں کوشش کر رہا ہوں, انشاءاللہ ان کے دل بھی آمادہ ہو جائیں گے اور وہ آ جائیں گے, ہجرت کر لیں گے. اتریدون ان تهدوا من اضل اللہ, سوچو تم چاہتے ہو کہ ہدایت دے دو اس کو جس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کر چکا, یعنی جس کی گمراہی پر اللہ کی سبز جو ہے مہر سبت ہو گئی.
وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جو بھی جس کو بھی اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے یا گمراہ قرار دے دے یا جس کی گمراہی پر اپنی مہر تصدیق ثبت کر دے، پھر تم نہیں پاؤ گے اس کے لیے کوئی راستہ، وہاں سے نجات کی کوئی شکل اب نہیں ہے. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ فَمَا كَمَا كَفَرُوا، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تم بھی کفر کرو اسی طرح جس طرح انہوں نے کفر کیا ہے. وہ کہتے ہوں گے بھائی واپس آ جاؤ، تمہارا گھر یہاں ہے، قبیلہ یہاں ہے، غربہ یہاں ہے، تمہاری جائیداد یہاں ہے، یہ سب تمہاری چیزیں جو ہے ضبط ہو جائیں گی، یہ ساری چیزیں جو ہیں، آؤ واپس آ جاؤ. ودو لو تکفرون کما کفروا فتکونون سواء، وہ تو چاہیں گے، وہ چاہتے ہیں کہ تم بھی کفر کرو اسی طرح جس طرح انہوں نے کیا تاکہ تم برابر ہو جاؤ. فلا تتخذوا منہم اولیاء، تو تم ہرگز ان میں سے کسی کو اپنا ولی، اپنا دوست، اپنا ہمدرد، اپنا غمخوار اور اپنا ساتھی اور اس کی مدد اور تائید پر اپنے دل میں کوئی آمادگی نہ پاؤ. حتی یہاجروا فی سبیل اللہ، یہاں تک کہ وہ ہجرت کریں اللہ کے راستے میں، یہاں تک کہ وہ اپنے صدق ایمان کا ثبوت فراہم کر دیں ہجرت کے ذریعے سے. وہی بات جو کہ سورہ انفال میں آ چکی تھی، ما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا، تو فرمایا فلا تتخذوا منهم اولیاء حتى يهاجروا في سبيل الله فان تولوا فخذوهم، اب اگر وہ پیٹھ موڑے، رور گردانی کریں اور ہجرت پر آمادہ نہ ہو، تو اب یہاں پہ محذوف سمجھیے کہ اگر ان کے قبیلوں کے خلاف کوئی تمہارا اقدام ہو، تم جنگ کرو، تو اس کے میں اس سلسلے میں ان کے ساتھ بھی کوئی رعایت نہ کرو، انہیں شمار کرو کفار کے ساتھ، تو انہیں قتل کرو. فخذوهم فَإِن تَوَلَّوْا، تو پکڑو ان کو، وَاقْتُلُوهُمْ، انہیں قتل کرو، حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، جہاں بھی تم انہیں پاؤ. وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور ہرگز ان میں سے کسی کو اپنا حلیف نہ بناؤ، ولی نہ بناؤ اور مددگار نہ بناؤ. یہ سخت ترین آیت ہے، ایسی آیت جو ہے منافقین مدینہ کے بارے میں نہیں آئی ہے، وہ منافق جو مدینہ کے اندر تھے، لیکن یہ منافق جو اس بنا پر منافق اور کافر قرار دیے گئے کہ انہوں نے ہجرت نہیں کی، اس کی استطاعت رکھتے ہوئے، آگے آ جائے گا کہ اس تمام معاملے میں وہ لوگ مستثنی ہیں جو بہت بوڑھے ہیں، سفر کی ان کے اندر قوت نہیں ہے، یا خواتین ہیں جو ان کے ساتھ جانے والا کوئی نہیں ہے، انہیں راستہ جو ہے دکھانے والا کوئی نہیں ہے، تو وہ تو ہو جائیں گے اس سے مستثنی. لیکن جو شخص قدرت رکھتا ہو، استطاعت رکھتا ہو ہجرت کی، پھر ہجرت نہ کرے، تو وہ گویا کہ معنوی طور پر اب وہ کافروں کے درجے میں ہے، اب وہ مسلمان نہیں ہے، اس کے ایمان کی صداقت کا اب ہمارے پاس کوئی جو ہے وہ شواہد موجود نہیں ہے، لہذا وہ اپنے کافر قبیلوں کے ساتھ ہی شمار کیے جائیں گے، اور ان کے ساتھ جو معاملہ ہوگا وہ وہی ہوگا جو ان کے کافر اور مشرق قبیلوں کے ساتھ ہوگا. الا الذین یصلون الی قوم بینکم وبینہم میثاق، اب یہاں بھی استثناء وہی ہے جو سورہ انفال کی آیت میں نے آپ کو دکھایا، سوائے ان کے کہ جن کا تعلق ہو ایک ایسی قوم سے، ایک ایسے قبیلے سے جن کے اور تمہارے درمیان کوئی قول و قرار ہے، میثاق ہے، معاہدہ ہے. اب اگر وہ ان قبیلوں سے تعلق رکھتے ہیں تو ظاہر بات ہے کہ ان کے خلاف کوئی اقدام تم نہیں کرو گے، وہ اب ان قبیلوں کے ساتھ ہی ہیں، ان کے ساتھ معاہدہ ہے تو ان کے ساتھ بھی معاہدہ ہے، اور اگر ان قبیلہ جو ہے وہ مشرکین کا وہ کافر ہے، دشمن ہے، اسلام کے خلاف ہے، تو وہ بھی شمار کیے جائیں گے اپنی قوم کے ساتھ ہی. یہ اور میں نے جیسا کہ عرض کیا نا کہ پس منظر میں جب تک آپ یہ پیش نظر نہ رکھیں کہ ایک تو یہ کہ قبائلی علاقہ ہے اور وہ قبائلی تعلقات وہاں فیصلہ کن تھے، دوسری طرف یہ ہے کہ یہ ہجرت ہے، اصل میں عام طور پر اس سے بالکل واقف نہیں ہے کہ ہجرت نہ کرنا اس کی طاقت رکھنے کے باوجود، یہ بھی نفاق کی ایک اہم علامت قرار دیا گیا ہے، اور ان لوگوں کو کھلے الفاظ میں یہاں پر منافق قرار دیا جا رہا ہے. الا الذین یصلون الی قوم بینکم وبینہم میثاق، سوائے ان کے کہ جن کا تعلق ایک ایسے قبیلے سے ہو، ایک ایسی قوم سے ہو، ایک ایسے گروہ سے ہو کہ جن کے تمہارے درمیان کوئی میثاق ہے، معاہدہ ہے. او جاؤوکم حسرت صدورہم ان یقاتلوکم او یقاتلوا او یقاتلوا قومہم، اسی طرح مستثنا ہوں گے اس حکم سے، فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، یہ جو سخت حکم ہے جو عام مشرکین عرب کے بارے میں بھی سن 9 ہجری میں جا کر آیا ہے، یہ سن 5 یا 6 کے اندر، یہ سورہ نساء جو ہے سن 5 ہجری یا 6 ہجری میں نازل ہوئی، تو وہ منافقین کہ جن کے نفاق کی بنیاد ہی یہ ہے کہ انہوں نے ہجرت نہیں کی، ان کے بارے میں یہ سخت ترین الفاظ جو ہیں قرآن مجید میں یہ سن 5 یا 6 میں آ رہے ہیں.
تو فرمایا دوسرے مستثنی کون ہوگے، یا وہ لوگ جو تمہارے پاس آئیں، حسرت صدورہم، ان کے سینے عاجز آ گئے ہیں، یعنی وہ بزدلی کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے، اپنے قوت ارادی کے ضعف کے باعث وہ ان یقاتلوکم، نہ تو اس پوزیشن میں ہے کہ تمہارے ساتھ جنگ کریں، اپنے قبیلے کے ساتھ مل کر تمہارے خلاف جنگ کریں، او یقاتلو قومہم، اور ان میں اتنا بھی دم نہیں ہے، اتنا دم خب بھی نہیں ہے، اتنی ہمت بھی نہیں ہے کہ اپنی قوم کے برعکس کھڑے ہو جائیں اور اپنے مسلمانوں تمہارے ساتھ مل کر اپنی قوم کے خلاف جنگ کریں. یہ دونوں صورتیں ان کے لیے ممکن نہیں ہیں. وہ آئے اور آ کر انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے اس معاملے میں نرمی کیجئے، اور ہم جو ہے نہ تو اپنی قوم کے خلاف لڑ سکتے ہیں آپ کا ساتھ دیتے ہوئے، اور نہ آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں اپنی قوم کے خلاف، اور نہ آپ کے خلاف ہم آج اقدام کریں گے اپنی قوم کے ساتھ مل کر. جو فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ، یہ جو مستثنی کیے گئے ہیں یہ کس وجہ سے؟ اگر اللہ چاہتا تو انہیں بھی تمہارے اوپر جری کر دیتا، دلیر کر دیتا، مسلط کر دیتا، وہ بھی اپنی قوم کے ساتھ مل کر آ کر تم سے جنگ کرتے، یہ بھی تو ہو سکتا تھا. اب اگر انہوں نے نیوٹرل رہنے کا فیصلہ کیا ہے تو تم بھی ان کے ساتھ نرمی برتو. فَلَقَاتَلُوكُمْ، تو پھر وہ تمہارے ساتھ جنگ کرتے اپنے قبیلے کے ساتھ مل کر. اب اگر انہوں نے کہا ہے کہ ہم نہ آپ کے ساتھ مل کر قبیلے کے خلاف لڑیں گے، نہ قبیلے کے ساتھ مل کر آپ کے خلاف جنگ کریں گے، تو انہیں بھی مستثنی کر دو، علیحدہ رکھ دو. فَإِلَيْ قَزَلُوكُمْ، تو اگر وہ تم سے دور رہتے ہیں، یعنی تمہارے خلاف میدان جنگ میں نہیں آتے، اپنے قبیلے کے ساتھ آ کر نہیں جنگ کرتے تمہارے خلاف، فلم یقاتلوکم، اور نہیں قتال کرتے تمہارے خلاف، وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ، اور وہ تمہاری طرف پیش کر رہے ہیں سلامتی. السلام علیکم کہنا بھی ایک طرح کی سلامتی پیش کرنا ہے، اور یہ اصل میں اس بات کی علامت ہوتی تھی کہ میں مسلمان ہوں، میں تمہیں سلام کر رہا ہوں، السلام علیکم. اور سلامہ کو اگر ہم لفظی معنی میں لے، یعنی امن، کہ وہ پیش کر رہے ہیں امن کہ ہم نہیں جنگ کریں گے آپ کے خلاف اپنے قبیلے کے ساتھ مل کر، تو اب انہوں نے اگر اتنا بھی کر دیا ہے تو ظاہر بات ہے کہ جنگ کے کا جو صورتحال ہے اس میں یہ چیز بھی ہمارے لیے گویا کہ ایک بالواسطہ مدد ہو گئی کہ وہ اپنی قوم کے ساتھ شریک ہو کر ہمارے خلاف جنگ نہیں کر رہے. فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ، پھر اگر وہ تم سے الگ رہے، یعنی تمہیں چھوڑے رکھے اور تمہارے ساتھ جنگ نہ کرے، وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ، اور تمہارے سامنے اسلام پیش کریں یا سلامتی پیش کریں، فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا، تو ان لوگوں کے خلاف اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کو کوئی راستہ یا کوئی اجازت عطا نہیں کی ہے کہ تم انہیں قتل کرو. اس لیے کہ ایک اور مسئلہ یہ بھی تھا اس وقت کے پس منظر میں کہ جس کو آپ کافر قرار دے دیں اسے قتل کر کے، اس کا سارا مال، اس کی ساری ملکیت آپ کی ہو گئی، مال غنیمت ہو گیا. تو بسا اوقات ایسا ہوتا تھا کہ مسلمانوں کے دل میں یہ خواہش رہتی تھی کرو قتل ان کو، اور ان کا سارا مال جو ہتھیار وہ تو مال غنیمت ہمیں مل جائے گا. فرمایا نہیں، چونکہ ان لوگوں نے ایک نیوٹرل رہنے کی خواہش ظاہر کی ہے، اور اس کی بنا پر اللہ نے ان کی طاقت تمہارے اوپر استعمال ہونے کا موقع ختم کر دیا، تمہارے خلاف استعمال ہونے کا، تو پھر ان کے ساتھ نرمی کرو. اللہ نے ان کے خلاف تمہیں کوئی اجازت نہیں دی ہے کہ ان کے خلاف اقدام کرو. ستجدون آخرین، اور تم ان قریب پاؤ گے ایک اور گروہ بھی ہوگا، کچھ اور لوگ بھی ہوں گے، یریدون یامنوکم ویامنو قومہم، جن کا معاملہ یہ ہے کہ وہ تم سے بھی چاہتے ہیں کہ امن میں رہیں، مسلمان بھی ہمارے خلاف اقدام نہ کریں، وَيَعْمَنُوا قَوْمَهُمْ، اور اپنے قوم سے بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے خلاف ہماری قوم کو اقدام نہ کریں. لیکن حال کیا ہے؟ كُلَّمَا رُدُّوا إِلَى الْفِتْنَةِ اُرْكِسُوا فِيهَا، جب کبھی بھی لوٹائے جاتے ہیں کسی فتنے کی طرف، امتحان اور آزمائش کا وقت آ گیا، ان کے قبیلے کی اور مسلمانوں کی جنگ ہو رہی ہے، اور فرض کیجئے وہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا معاملہ جو اب دب رہا ہے، تو چلو مل جاؤ اپنے قبیلے کے ساتھ تاکہ فتح کی جو بھی بوٹی ہاتھ آئے گی اور جو بھی مال جو ہمیں ملے گا، دولت ملے گی، اس میں ہم بھی شریک ہو جائیں گے. تو گویا کہ ان کا نفاق ایسے موقع پر ان کو میدان میں لے آتا ہے مسلمانوں کے خلاف، حالانکہ اس سے پہلے انہوں نے نیوٹرل رہنے کی خواہش ظاہر کی تھی. ستجدون آخرین، اب یہ ساری باتیں جو ہیں وہ جو کچھ اس وقت جہاد اور قتال ہو رہا تھا اور جو کشاکش ہو رہی تھی حق و باطل کے مابین،
اور پھر یہ کہ وہ جو قبائلی معاشرہ تھا اور اس کے درمیان جو بندھن بندھے ہوئے تھے لوگوں کے، ان سب کا ایک اگر پس منظر ذہن میں موجود نہ ہو تو یہ آیتیں جو ہیں ان کی صحیح گہرائی کے اندر ان کی تعویل تک پہنچنا بہت مشکل ہے۔ ستجدون آخرین یریدون، اور تم پاؤ گے کچھ اور وہ لوگوں کو جو چاہتے ہیں، ایامنو کو امنا، یامنو کے معنی امن میں ہونا، ایامنو کو تم سے بھی امن میں رہے، وہ یامنو قومہ اور اپنے قوم سے بھی امن میں رہے، کلما ردو الی الفتنہ، لیکن جب بھی کوئی آزمائش کا موقع آ جاتا ہے، ان کے ایمان کی یا ان کی سچائی کی کوئی موقع آ جاتا ہے، ار کے صوفیہ اس میں وہ عہدے گر پڑتے ہیں اور اس وقت کے جو وقتی فوائد انہیں نظر آ رہے ہوتے ہیں وہ ان کو ترجیح دیتے ہوئے تمہارے خلاف اقدام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ فَإِن لَّمْ يَعْتَزِلُوكُمْ، تو اے مسلمانوں اگر وہ تمہیں نہ چھوڑے، تم سے علیحدہ نہ رہے، تمہارے خلاف جو اقدام کرے، وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ، اور تمہارے سامنے صلح کی اور سلامتی کی اور امن کی پیشکش نہ کریں، وَيَكُفُّوا أَيْدِيَهُمْ، اور اپنے ہاتھ نہ روکیں، فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، پھر وہی الفاظ آ گئے، تو انہیں پکڑو اور انہیں قتل کرو جہاں بھی پاؤ۔ یعنی یہ کہ پھر ان کا مسلمان ہونا یا اسلام کا دعوے دار ہونا رکاوٹ نہ بنے، اب انہیں وہ ڈھال حاصل نہیں رہی۔ دیکھیے عام قاعدہ اس کے خلاف ہے، وہ آگے چل کر آئے گا کہ اے مسلمانوں اگر تم کہیں نکلے ہوئے سفر پر کوئی شخص تمہیں سلام کرتا ہے، ولا تقولوا لست مومنا، تو کبھی مت کہنا تم مومن نہیں ہو۔ عام حالات میں یہ معاملہ ہوگا کہ کسی شخص کا صرف یہ بیان کر دینا کہ میں مسلمان ہوں اسے ایک پروٹیکشن دے دیتا ہے کہ مسلمان اب اسے قتل نہیں کر سکتے، باقی وہ سچے دل سے کہہ رہا ہے یا جھوٹ موٹ کو کہہ رہا ہے یا صرف جان، یہ وہ جانے اور اس کا رب جانے۔ تمہارے لیے تو یہ ہے کہ وہ ڈھال ہے، اب تمہاری تلوار جو ہے وہ ڈھال پر جا کر لگے گی، اس شخص کی گردن پر نہیں لگے گی۔ چنانچہ آپ کو وہ قصہ معلوم ہے، میں نے کئی دفعہ سنایا ہے کہ حضرت اسامہ ابن زید، ان کا ایک جنگ کے اندر دو بدو مقابلہ ہوا ایک مشرک کافر کے ساتھ، اور جب اس مشرک کافر نے یہ دیکھا کہ اب میری پیش نہیں جا رہی، بس اب یہ تو مجھ پر غالب آ گیا ہے، اسامہ جو ہے مجھ پر غالب آ گیا ہے، اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ حضرت اسامہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی سمجھا کہ اس نے جان بچانے کے لیے ہیلا کیا ہے، اس وقت یہ کلمہ شہادت پڑھ رہا جبکہ اس نے دیکھ لیا کہ اب اس کے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، لہذا تلوار نہیں روکی، گردن اڑا دی۔ لیکن اب یہ مجھے یقین کے ساتھ نہیں ہے مستحضر کہ آیا یہ بات حضور کو کسی اور نے پہنچائی یا خود حضرت اسامہ نے اپنے دل کے اندر کسی خلش کو پا کر حضور سے تذکرہ کیا، تو حضور نے سخت اظہار ناراضگی فرمایا، اے اسامہ تم نے کلمہ شہادت کے ہوتے ہوئے تلوار چلا دی۔ اس نے کہا حضور اس نے صرف جان بچانے کے لیے یہ کلمہ پڑھا تھا۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہے، تردید نہیں کی ان کے قول کی، لیکن یہ کہ آپ نے فرمایا اللہ شکت تو کلمہ، کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھ لیا تھا کہ اس کے اندر ایمان نہیں ہے، تمہیں کیا معلوم ایمان ہے یا نہیں ہے، اس نے جھوٹ موٹ پڑھا ہے جان بچانے کے لیے پڑھا، تمہیں وہ یقین کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتے، یہ تو اس کے اپنے دل کی بات ہے، اس کی نیت کی بات ہے جو اللہ جانتا ہے۔ اور یہاں تک کہا کہ اے اسامہ کیا کرو گے قیامت کے دن جب یہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے گا کہ اللہ میرے ہوتے ہوئے اسامہ کی تلوار چلی۔ تو یہ ہے عام قانون، لیکن یہاں جن کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے وہ جو اسلام کے مدعی تھے، ایمان کے مدعی تھے، اور پھر انہوں نے ہجرت نہیں کی، گویا کہ ثابت کر دیا کہ ان کی پرائیورٹیز جو ہیں اس کے اندر قوم، قبیلہ، جائیداد، مال، محبت، یہ سب چیزیں مقدم ہیں، اللہ کے حکم، اللہ کے رسول کے حکم، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے یہ چیزیں مقدم ہیں۔ تو وہ ثابت کر چکے کہ وہ اسلام میں کھڑے نہیں ہیں، ایمان کے حامل نہیں ہیں، لہذا ان کے خلاف اقدام کی جو ہے یہاں پر کھلی اجازت دی جا رہی ہے۔ تو پہلے تو فرمایا گیا عام کہ جو لوگ بھی ایسے ہیں انہیں تم جو بھی ہے پکڑو اور ان کے خلاف اقدام کرو اور انہیں قتل کرو۔ پھر دو استثناءات دے دی گئی، ایک تو وہ ہے کہ جو لوگ تمہارے ساتھ جن قبیلوں کا کوئی معاہدہ ہے اور اس قبیلے سے تعلق رکھتے ہوں تو وہ مستثنا ہوں گے۔ نمبر دو وہ لوگ کے جو آئیں اور وہ یہ ان کی طبیعت جو ہے اس سے عاجز آ گئی ہو، وہ بزدلی کی وجہ سے اس سے گھبراتے ہوں کہ وہ تمہارے خلاف ہو کر اپنے قبیلوں کے ساتھ ہو کر جنگ کریں،
یا تمہارے ساتھ ہو کر اپنے قبیلوں کے خلاف جنگ کریں. تو وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں بس امان دے دی جائے, تو اجازت دے دی کہ ٹھیک ہے ایسے لوگوں کے لیے اجازت ہے اور تم ان کے خلاف اقدام نہیں کرو گے. لیکن انہی میں ایسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو ثابت کر دیں کہ ان کا یہ عہد و پیمان جو انہوں نے کیا تھا نیوٹرل رہنے کا, اس میں بھی وہ سچے نہیں تھے, بلکہ یہ کہ جیسے ہی کوئی موقع آیا اور اس میں انہیں اپنے کچھ مفادات جو ہیں پورے ہوتے ہوئے نظر آئے تو وہ فتنے کے اندر گر پڑے. تو فرمایا ایسے لوگوں کو جہاں بھی ہو پکڑو, خذوہم واقتلوہم حیث ثقفتموہم واولئک جعلنا لکم علیہم سلطانا مبینا. اور ایسے یہ لوگ وہ ہیں کہ جن کے اوپر ہم نے تمہیں اے مسلمانوں ایک سند اور ایک اختیار دیا ہے واضح, یعنی ان کا اسلام کا دعویٰ تمہاری تلوار کو نہیں روکے گا, چاہے وہ دعویٰ اسلام کا کر رہے ہو, چاہے وہ کلمہ شہادت کی آڑ لے رہے ہو, چاہے وہ اپنے اسلام کے دعوے کو ڈھال کے طور پر استعمال کر رہے ہو, لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ان کو اللہ تعالیٰ ان کے خلاف اللہ نے تمہیں حجت دے دی ہے کہ تم اپنی تلوار استعمال کر سکتے ہو. اب اس کے بعد آ رہا ہے معاملہ, یہ جو معاشرہ تھا جس میں اس طرح کا خلط ملط ہو رہا تھا معاملہ کہ وہ قبیلہ کافر ہے اس میں کچھ مسلمان بھی ہیں, اب قبیلے کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے ان کا معاملہ کیا ہوگا, اس طرح کے خلط ملط معاملے کے اندر اس بات کا اندیشہ تھا کہ مسلمانوں کے ہاتھوں کوئی صادق الایمان مسلمان بھی قتل نہ ہو جائے, اس لیے کہ افراتفری ہوتی ہے اس کے اندر عین وقت کے اوپر, تو بہت بہت مشکل ہو جاتا ہے کہ کیا سچویشن ہے. لہذا کسی مسلمان کے قتل کرنے کی جو دو صورتیں ہو سکتی ہیں اب ان کی بحث ہو رہی ہے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَن يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً, کسی صاحب ایمان کے لیے روا نہیں ہے کہ وہ کسی مومن کو قتل کرے سوائے اس کے کہ قتل خطا ہو, اس نے اسے غلطی لگی ہو, مغالطہ ہو گیا ہو, یا جیسے وہ آپ شکار کرنے گئے تھے اور آپ نے تو اصل میں ہرن کو نشانہ بنایا تھا, لگ گیا جا کر کسی انسان کو گولی لگ گئی اس کو, تو قتل خطا تو ہو سکتا ہے, ورنہ کسی مومن کے یہ شایان شان نہیں ہے, کسی مومن کے لیے یہ روا نہیں ہے, یہ اس کے لیے ممکن ہی نہیں ہے, اس کے ایمان کے تقاضے کے منافی ہے کہ وہ کسی مومن کو قتل کرے, مگر خطا قتل خطا ہو سکتی, قتل عمد اور قتل خطا یہ اصطلاحات تو ہمارے معاشرے کے اندر بھی اور ہمارے قانون میں بھی یہ بالکل یعنی علیحدہ علیحدہ ہیں, قتل خطا اور قتل عمد. ومن قتل مومنا خطا, جو کوئی شخص بھی کسی مومن کو قتل کر دے گا خطا کے ساتھ, غلطی سے, بغیر عمد, بغیر ارادے کے, مومنا خطا, اب اس کے کیا فتحرین و رقبت مومنت, تو اب اس کے لیے سزا کیا گیا, کفارہ کیا ہے, ایک مومن گردن کا چھڑانا, ایک غلام مومن غلام مسلمان غلام اس کو چھڑا دینا, اس کو آزاد کر دینا. تحریر یہ حریت سے بنا ہے, حر مرد حر مرد آزاد. فتحریر و رقبت مومنت, یہ کفارہ ہے کہ اس کے ہاتھوں یہ گناہ ہو گیا, لہذا اس نے ایک مسلمان کی جان لی ہے تو ایک مسلمان غلام کی گردن چھڑا ہے, یہ اس کا کفارہ ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی دیت مسلمت الی اہلہ, جو قتل ہو گیا ہے اس کی دیت جو ہے اس کے وارثوں کو پہنچانی لازم ہوگی. وہ دیت اس معاشرے میں آپ کو معلوم ہے کہ معین کرتے تھے کچھ لوگ سالس بیٹھ کر, کتنے اونٹ ہوں گے, کیا ہوگا, کتنی چاندی, کتنا سونا, اس کی جو ہے دیت بنے گی, یہ اس کا گویا کہ ایک معاوضہ بن جاتا ہے اس خون کا. وہ دیت مسلمت الی اہلہ, جو سرنڈر کر دیا جائے, وہ مال جو دے دیا جائے, قبضے میں دے دیا جائے اس کے وارثوں کو, الا ان یصدقوا, الا یہ کہ وہ صدقہ کر دیں, معاف کر دیں. یہ قتل کے معاملے میں اسلامی قانون جو ہے وہ قتل عمد کے اندر بھی ہے. قتل عمد میں کیا ہے, اگر مقتول کے ورثہ معاف کرنا چاہے معاف کر سکتے ہیں, لیکن جو ہمارے دستور میں ہے کہ صدر مملکت معاف کر سکتا ہے, یہ بالکل غلط ہے, یہ شریعت کے ساتھ تماشا ہے, بلکہ شریعت کی مخالفت ہے, کھلم کھلا مخالفت. ہاں وہ مقتول کے ورثہ معاف کرتے, اور یہ اس قبائلی علاقے کے اندر انتہائی بہترین اور مؤثر بات تھی کہ قتل در قتل کا سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو جائے, وہ آگے بڑھنے نہ پائے. انہوں نے میرا آدمی قتل کیا ہے, اب ہم اس کے آدمی کو قتل کر دیں گے,
اب اس کا جو مقتول اب یہ ہو گیا ہے، جو قاتل مقتول ہو گیا اس کے ورثہ ہوں گے، وہ کہ اس کا بدلہ لیں گے. یہ سلسلہ قتل در قتل ہمارے ہاں، ہمارے اپنے علاقوں میں جہاں قبائلی ابھی خاص طور پر سندھ کے علاقے میں، اور یہ سرائے کی علاقہ جو ہے پنجاب کا، اس کے اندر بھی یہ صورت ہے، قتل در قتل، قتل در قتل ہوتا رہتا ہے. اس سے جو ہے گویا کہ زخم کے اوپر مرہم رکھا گیا کہ اس قاتل کو معلوم تھا کہ میری جان اب یہ مقتول جسے میں نے قتل کیا ہے اس کے وارثوں کے ہاتھ میں ہے، وہ چاہے مجھے قتل کر دے. اگر وہ کہیں گے کہ ہمیں کوئی نہیں چاہیے دیت وغیرہ، اس کو قتل کیا جائے، پھانسی چڑھایا جائے، تو حکومت کو چڑھانا پڑے گا اسے. اور اگر وہ معاف کر دیں، یا وہ کہہ دیں کہ ٹھیک ہے اتنا مال ہمیں مل جائے تو ہم اسے معاف کر دیں گے، تو یہ شکلیں ایسی ہیں کہ جو قتل عمد کے ضمن میں بھی اسلام کے اندر موجود ہیں. لیکن یہاں جو بات ہو رہی ہے وہ قتل خطا ہے. وما کان للمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطا ومن قتل مؤمنا خطا فتحرير رقبه مؤمنه ودیه مسلمه الى اهله الا ان يصدقوا. تو دو کام ہوئے، ایک تو کفارہ ہے کہ ایک غلام مسلمان مومن غلام کو آزاد کرے جان کے بدلے، گویا کہ اس کی بھی جان چھڑا دی ہے اس نے، اور نمبر دو یہ کہ وہ دیت ادا کرے، الا یہ کہ جو مقتول کے ورثا ہیں وہ معاف کر دیں اور صدقہ کر دیں. فَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ عَدُوٍّ لَكُمْ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ. اور اگر وہ شخص کسی ایسے قبیلے اور قوم سے تھا جو تمہارا دشمن ہے، تو صرف ایک مومن غلام کو چھڑا دینا کافی ہوگا. اب دیت اگر دیں گے وہ تو کافروں کو پہنچے گی، پھر وہ ان کی تقویت کا موجب ہوگی، اس کا قبیلہ تو کافروں کا قبیلہ ہے، مشرکوں کا قبیلہ ہے، مسلمانوں کا دشمن قبیلہ ہے، لہذا دیت کا معاملہ وہاں ثابت ہو جائے گا. وَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، پہلے ہم نے پڑھا، فَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ عَدُوٍّ لَكُمْ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ، بس دوسری بات دیت کا اب سوال نہیں. وَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، تیسرا معاملہ شک ہو سکتا ہے ایک ایسے شخص کا جس کو کہ قتل کر دیا گیا ہے خطا، قتل خطا کے طور پر، کہ جس کا تعلق ایک ایسے قبیلے اور قوم سے ہے کہ جس کے اور تمہارے درمیان میثاق ہے، قول و قرار ہے، معاہدہ ہے. فدیت مسلمت الی اہلہ و تحریر رقبت مؤمنہ، تو پھر یہ دونوں چیزیں جو کی تو برقرار ہو جائیں گی کہ اس کے وارثوں کو دیت بھی دی جائے، سرنڈر کی جائے، مال دیا جائے، اور یہ بھی کہ ایک غلام مسلمان مومن جو ہے اس کی گردن آزاد کرائی جائے. فمن لم یجد فصیام شہرین متتابعین توبۃ من اللہ وکان اللہ علیما حکیما. اور اگر کوئی شخص اتنی مقدرت نہ رکھتا ہو، یعنی وہ مسلمان مومن کو غلام کو آزاد بھی کرے، دیت بھی دے، تو دیت تو دینی پڑے گی، وہ تو حق ہے موروث جو وارث ہیں ورثا ہیں ان کا، لیکن اللہ اپنا حق معاف کر دے گا. اور اس کا کفارہ کیا ہے؟ فصیام شہرین متتابعین، پھر وہ دو مہینوں کے پے در پے روزے رکھے. یہ قتل خطا جو ہے کسی مومن کی قتل خطا، جس کا کہ معاملہ یہ ہو کہ یا تو وہ اس قوم سے متعلق ہے کہ جس کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے، اور یا وہ واقعتاً کسی بھی یعنی قوم سے آزاد علیحدہ ہے، جو ظاہر بات ہے مومن ہے. لیکن یہ کہ اس صورت میں آپ کو، اگر آپ غلام جو ہے آزاد کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے، تو پھر آپ کو اجازت ہے کہ دو مہینے کے روزے پے در پے رکھے جائیں. توبتم من اللہ، یہ اللہ تعالی کی طرف سے توبہ کا ایک راستہ ہے جو تمہارے لیے کھول دیا گیا، کفارے کی ایک سبیل ہے جو تمہارے لیے پیدا کر دی گئی. وکان اللہ علیما حکیما، اور یقینا اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے اور کمال حکمت والا ہے، اس کے ہر حکم میں حکمت ہے، اس کے ہر حکم کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی غایت اور ایسا مقصد جو ہے وہ مخفی ہے، جو کبھی ہمارے سمجھ میں آ بھی جاتا ہے، کبھی نہیں بھی آتا. تو ہمارے لیے تو واجب کیا ہے؟ اللہ کا حکم، اللہ کی شریعت کا فیصلہ. حکمت سمجھ میں آ جائے، نور علی نور، نہیں تو تب بھی ہمیں اس کے حکم کے اوپر عمل تو کرنا ہی کرنا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.